अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तो सलेदे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा, क्या हाल है जनाब? तारे ठीक ठाक हो, मजे विच हो? और जनाब बिल्कुल है खूबसूरत सवेल दा आगाज थी चुके और मजे दी गपशप। अच्छा, गपशप तो मेरे को याद आया, यकीनन मैच तो सभी हुसन पे थे और पाकिस्तान सुपर लीग 2019 जनाब जी बिल्कुल तो सभी इंजॉय किया उसी और करेंदे भी पे हो। और मैं आदि हाँ कि जनाब ये भी एक फीवर होंदे, ये भी एक बुखार होंदे, जो मौसमी बुखार होंदे ना तो क्रिकेट दा भी एक मौसमी बुखार होंदे और ज्यादातर ये बुखार में आते मर्द हजरात को थींदे, खवातीन को घाट थींदे, लेकिन मजबूरी होंदी है जनाब साको भी इंटरेस्ट घिनना पौंदे बाजे टाइम। और मेरी एक दोस्त मेरे को याद आए, जनाब जी कॉलेज फेलो हन, उनको इतना बुखार है क्रिकेट दा वने सो कि जिट्ठा वेने हन जड़ी शॉप ते देदे हन जड़े खिलाड़ी दी तस्वीर मिलती है वो चुप करके ना मैगजीन तो फाड़ खिंदे हन और अगले दिन बड़ी कारस्तानी बड़े उनके नाल दसेंदे पहन के आयशा देखो और फलां उन्होंने पूरी एक बुक बनाई है, ये बड़ा अच्छा ये मैं आदि शौक है उन्होंने कलेक्शन का उन्होंने शौक है, लेकिन एक कलेक्शन भी वो होंदी कि खुद बंदा जेबू करे वल गाल ज्यादा अच्छी है मजे दी होंदे, लेकिन मैं अक्सर हैरान थी वेने और मैं आदि हम कि तुसा को इतना मौका मिल वेंदे क्योंकि उन वाले जमाने भी इवें होंदा है कि उन वाले चैनल्स भी कहना हन और उन वाले टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा कहना ये होंदा जनाब जी जड़ी तस्वीर चाहिए तुसा खिलाड़ी दी आराम दा मजे तो तारे मोबाइल ते भी डाउनलोड थी वेंदी, लेकिन उन वाले सहूलत कहना हन। अच्छा बई गल ये ॻाल्हि थींदी पई है कि जीअं कि पता है कल तक मैच ॾिठोसीं मुल्तान सुल्तान दा मैच है और नाल जनाब कराची किंग वाले हन पे और मुल्तान सुल्तान बड़े अफसोस नाल आखसां कि जनाब जेह्ड़ी कि मैं आदि महंगी तरीन टीम है और आउट थी गई है जनाब जी 4 सुपर फाइनल को पहले जनाब अस आख सकते चौथे सुपर फाइनल को पहले ही आउट थी गई और अस आख सकते कि फाइनल की दौड़ में भी खत्म थी गई कि हुण ना सी यकीनन अफसोस है यकीनन, लेकिन वल मैं ये सोचनी हाँ कि जड़ी भी टीम जीते ऐसा है तो सारे पाकिस्तानी जनाब कराची जीते लाहौर जीते कोयटा जीते जीतता तो पाकिस्तान ही पेना बहरहाल इन ते वाल मेरे को खुशी थी है और जनाब बिल्कुल और कराची किंग की कारकर्दगी अच्छी रही कल यकीनन और पाकिस्तान सुपर लीग 2019 तक दी आधना टाइटेनियम स्पॉन्सरशिप ने कराची किंग दे खिलाड़ियों के हौसले मजीद बुलंद कर दिते थे वधा दिते थे जनाब और आज हिंगालो तक टाइटेनियम स्पॉन्सरशिप जनाब जी कराची किंग बिल्कुल सारे नाल हिन पे और असा सपोर्ट करे पे असा आख सकते इन्हों को और जनाब जी टीम भी अच्छी कारकर्दगी हैसियत से नाल ही नाल है और बिल्कुल और गल थी पई है कि मैचेस दी और कल मैं भी मैच बड़े गौर नाल दे रही हूँ क्योंकि जनाब जी मुल्तान सुल्तान और कराची किंग का जो मुकाबला ही मैं के देखा और बैठी रह गई मैं बहुत देर और उनके बाद मेरे को लगा पाया कि हार दी पई और कराची किंग जीत दी पई और जनाब बिल्कुल इन टाइम तक टाइटेनियम स्पॉन्सरशिप कराची जनाब जी किंग्स दे जेडे ना हौसले वधेंदी पई है थी और उन्होंने जनाब जी खिलाड़ियों के हौसले वधेंदी पई है थी और जनाब तुसा भी अपना फेवरेट जड़ा है मैं आख सकती हाँ कदे से सो केड़ा खिलाड़ी है जो फेवरेट है और कितना तुसा एंजॉय करेंदे पे हो जनाब मैचेस को। और मैं पता है कि जरा बुखार है बहुत ज्यादा फैला पे थे, कुछ लोग बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू नाल ये बुखार कहीं कुछ ज्यादा चढ़ा पे थे और 26 घंटे जनाब जैसे देते हैं और कुछ लोग जनाब जी इंजॉय करें थे और एंजॉयमेंट क्यों ना हो जनाब मौसम भी ऐसा है पिया। अच्छा चलते हैं आज दे मौजू वाले और आज जो मौजू है वो सुहेल दी सिलेक्शन है मैं आखसा और इन्होंने मेरे को आखा कि आयशा कुछ मौजू ते गाल करनी चाहिए थी यानी रिश्तों की अहमियत वाले गाल करनी चाहिए है थे और मेरे को लगा कि वाकई सुहेल ने सही आखे थे जी तरह की सारी रूटीन है जी तरह की एहसास की कमी है या खुद गर्जी साको अपने माहौल में नजर आती है या रिश्तों तो दूरी नजर आती है तो अज वो असा रीजन जानने की कोशिश करे सू मैं आदि हाँ कि नहीं अपने फॉल्ट भी लभन की जरूरत होंगी असा हर टाइम अच्छे कहनी हर टाइम परफेक्ट कहनी हर टाइम सारे विच भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जड़ी कि ठीक करने की जरूरत है। मैं समेत में आग थे कि ऐसा आते हैं वक्त बदल गए थे लोग बदल गए थे कि ऐसा आप भी तो बदल गए हैं ना है ना सारी प्योरिटीज बदल गए थे असा सारी तरजीहात होनी चाहिए थी गए असा वो एहसास और फीलिंग्स खत्म थी गए जेडे कि सारे पहले हैं और मेरे को याद आना पे थी कि बचपन में असा सारे भेण भेड़ा असा 5 भेण भेड़ा हैं माशाल्लाह और छोटी छोटी लड़ाइयाँ थी सॼे और असां अम्मी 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 करेंदे भजदे आसीं और कुछ देर बाद अम्मा ने अम्मा कुछ भी ना दे। अच्छा मैं हैरान थी अक्सर भाई में लड़ाई थी मेरे को छोटा होंदा है लेकिन हुण माशाल्लाह मेरे को ही वॾे लगदे थे और हुण आदमी कि मैं तेरा वॾा भाई हाँ पे माशाल्लाह
تو وہ ہمیشہ نا اما کو اما لڑائی تھی یہ اما اچھا کوئی گل نہیں خیر ہے بھائی ہے یا بھائی کو اما ٹٹیندی نہ اور میں حیران تھی لیکن اچھا ہے کہ سارے کہیں دل وچ بھی نہ آدھے کہ اما کہیں کو ایک زیادہ فیورٹزم دے دے کہیں کو گھٹ دے دے نہیں سب ایکول ہن بچے اور اون سلسلے وچ جناب جی بالکل اسا پلے اور اج میں دے دی ہاں کہ کیویں سارے لوگوں وچ بالکل میں سمجھ دی ہاں کہ اسا خود بھیڑی ہی اج محبت قائم دائم رکھے نے لیکن جڑے بھائی ہونے وہ تھوڑا دور تھی ونن تھے کیونکہ بوائز دی ایک نیچر ہے پہ کہ جو ہی وڈے تھی او فیملی وچوں تھوڑا نکل ونن کیونکہ انہاں دے ترجیحات چینج تھی ونن ایک تو انہاں دے جناب فیملی آوے دی ہے فرینڈز آوے تھے اور وہ بعد احساس تھیندے تھیا یعنی سارے بھیڑی کو کہ واقعی سا کو ہی چاہیے تھے کہ اسا بھیڑی جناب جی جڑت کو قائم رکھو ویسے تو بھائیوں کو بھی چاہیے کہ یہ گال سوچیں تھے لیکن میں ایک بھیڑ تھی کہ میں سوچینی ہاں کہ ایک بھیڑ جڑی ہے کو کوشش کرنی چاہیے ہے اصل یہ ہیں کہ شادی کو پہلے جڑے بھیڑی بھرا ہونے تھے انہوں دی اتنی محبت ہوندی ہے ایک بہر دے بغیر رہ نہیں سکتے ہوندے ایک فرینڈلی ہوندے بھائی ہر گل اپنی ہر جڑا قصہ ہوندے تھیا ہر جڑا اپنا افیئر ہوندے تھیا جناب ہر کم اپنی جڑی شرارت ہوندی اپنی بھیڑ کو آ کے سنائی دیتی اور بھیڑ کو مشورے دیندی پئی ہوندی کتے ڈٹیندی پئی ہوندی کتے گائیڈ کریندی پئی ہوندی ہے یعنی کہ رشتہ جڑا ہے یہ پیار محبت دا رشتہ میں جڑا ہوندے تھیا لیکن جو ہی شادی تھیندی ہے جو ہی جناب جی ہر ایک دی اپنی فیملی بھان ویندی ہے تو ول دوریاں آون تھے بھائی دی اپنی فیملی ہے بھیڑ دی اپنی فیملی ہے ول آپس چھوٹی موٹی جڑی کھٹ پٹ ہوندی جڑی بچپن وچ اگنور تھی ویندی وہ اگنور نہیں تھیندی پئی ہوندی بھائی اکثر آدھا پیا ہوتا کہ تیرے میاں نے یہ کیتا تیری اور بہن اکثر آکسی تیری بیوی نے تو یہ کیتا یہ نہ پوچھا مطلب اسا یہ ریلیشن شپ کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاندے پہ ہوندے اور ول میں آتی ہیں سارے پرابلمز آج دے یہاں سب نظر آنے تھے دوریاں نظر آنے پہ آج انہیں تے گال کرے سو جناب اور جناب برگیڈیئر صاحب ہیں سارے نال مزے دی گال ہے اور برگیڈیئر صاحب آئے آدن یار فیملی کی بات پتہ ہے اس کے کہ یقیناً ہر بندے دی ایک فیملی ہوندی ہے لیکن تھوڑا لوگ اسٹرانگ تھی انہیں جاب دی وجہ نال اور جناب جی کیسر برگیڈیئر کیسر حیدر مہی ہیں سارے نال میں چل سائنا والے خوش آمدید اکثر گڈ مارننگ اکثر برگیڈیئر صاحب گڈ مارننگ تھینک یو ڈسپلن ہنستے بھی مشکل سے ہوں گے آپ یقیناً ہنستے بھی مشکل نال ہو سو اوکے ہنستے ہو کھل دے ہو جاب کی نیچر ہی میں رہ گئی ہے تھوڑا میری بیوی بھی آتی ہے نا اسٹرکٹ بندہ نہیں اسٹرکٹ تو نہیں لیکن ترسدے 35 سال سسٹم چاہتے نا جی ہاں تو اس تھوڑا بہت طبیعت چینج ہو جاتی ہاں بالکل نیچر چینج تھی ویندی اور رشتے سنبھلیندے ہو یا کیا اتنا ٹائم نہیں ملتا جاب اتنا ٹائم نہیں ملتا تھا کہ اپنے رشتے دار یا رشتوں کو دیکھوں ایسا جہاں تو امیڈیٹ فیملی ہے نا وہ تو تھرو آؤٹ ظاہری گل ہے بندہ انوالو رہتا ہے اور باقی رشتے دار جہے سروس کے دوران تک تو گھٹ رابطہ ہوتا نا بٹ ہوں ریسنٹلی فوج جلدی چھوڑ کے آ گئے ہیں تو ہوں یہ کہ انٹریکشن فیملی ودتا پہ اچھا ہوں فیملی ویلکم آدھی ہے یا ہوں احساس تھے کہ سارے رشتے دور تھی گئے کہ یہ فیل تھے کہ ان ٹائم تک ٹائم کہنا ہے تو سر ٹائم نہیں دیتا اپنی جاب ایک لازمی گل ہے جاب ایسی ہے تاری کہ فل ٹائم میں دیا ورک ہے کام ہے یا ڈیوٹی تے ہو تو سا ہوں فیل تھی دے کہ دور تھی گئے ایسا کچھ جی دیکھو پہلے احساس تھیندا ہے لیکن میرے خیال ہے لوگ جو ہیں نا فیملی ممبرز وہ بڑے اکوموڈیٹو ہیں وہ آپ سمجھیں دن کہ جی اتنا عرصہ باہر رہا نہیں میرے تو رابطہ کیا نہیں دیا ہوں آئے ملدن ہر ایک نو ملنے غمی خوشی کٹھے تھینے وہ اکوموڈیٹو ہیں سپورٹیو ہیں بڑے اور انہاں دی مطلب جڑا اپنائیت دا اظہار ہے اندر تو ظاہر تھیندا کہ جی انہاں نو کوئی وہ دوری والا افیکٹ کیا نہیں وچ اور انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ جی جیڑے اتنے کوئی نہ نن ملتے ہوں اتنے تو ملتے زبردست نال ہی ناظرین سے چلتے پہ چھوٹی بریک تے کتنے ہی نہ ویسے سارے نال راس ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رنگ اور این ٹائم جناب بالکل بھی بہت سارے گیسٹ آ چکے ہیں سارے سویل دے رنگ مزید ودھارا کرن اور اپنا جلوہ دکھاون
جناب ڈاکٹر شاہدہ ندیم ہاشمی ہیں سارے نا سائیکالوجسٹ ہیں. گڈ مارننگ جی آئے کو خوش آمدید. اور انہوں نے جلوہ بہت سویرنا دکھا دیتا ہے آج. عائشہ میں جلدی تو نہیں آ گئی. میں کہ جی جی بالکل بہت جلدی آ گئے, تھینک یو. اور ہمیشہ میں نوٹ کی تھی گال اچھی ہے کہ شاہدہ ٹائم کو پہلے پہنچ بنے تھے, اچھا میک اوور بھی کرا گئے تھے, اور ماشاءاللہ بڑی گپ شپ ساری چلتی رہتی ہے, موجود ہوتے خوب بحث تھا یہ سب میری اور شاہدہ دی. لیکن میرا بیٹا بڑے چانسز ان کے اٹھی وہ سی. ہاں جی لیکن تھینک یو جناب. اپنا بیبی جڑا ہے بیبی بوائے جڑا ہے نا سلا کے آنے تھے اور ٹینشن وچ بیٹھے ہونے جب تک مانے تھے اور پوری دیر آنے تھے ستا میں نہ حالی ستا میں. اچھا تھینک یو جناب. اچھا جناب سارے نال بالکل اسٹوڈنٹ اور نیو ٹیلنٹ سنگنگ والے پاس انہوں کا رجحان ہے, اور مطلب ایک گانا بھی انہوں نے ریلیز بھی کرائی تھی اور بہت جلدی آنے والا ہے. شاہ رخ سرفراز ہیں سارے نال. گڈ مارننگ جی آئے کو خوش آمدید. کیا حال ہے سرفراز؟ شکر الحمدللہ بالکل ٹھیک, اور بس بڑا اچھا لگا آپ کے شو پر آ کے, اور اٹس مائی فرسٹ ایکسپیرینس. ابھی تو لگے گا اچھا. اور اس میں ہے یہ کہ اٹس مائی فرسٹ ٹائم کہ میں یہاں وسیب میں کر رہا ہوں آ کے, اور کیونکہ میں بیسیکلی سرائکی ہوں تو سرائکی لیس ہو. سرائکی میں اس میں یہ ہے کہ ایکچولی فلوئنسی نہیں ہے, 3-4 سال سے لاہور میں ہے تو وہ خیر بولنے کا نہیں خیر ہے تو سب بول سکتے ہو, اللہ سکتے تھوڑا ہو, بہت بول گننا, لیکن کھلی چھٹی ہے آپ پڑا جناب جی وسیب ہے اور انہیں کوئی ٹینشن دی گال ہے تو سب بول سکتے ہو. اٹک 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 کب ہو سکتے جی دل لا کے بول سکتے, پر بولنا شرط ہے. اچھی گال ہے بلکہ اپنی جڑی لینگویج اپنی زبان ہے بولو تو. اچھا تے اے سے سو تاکو بھی کرکٹ دیکھن دا ادر نہ بخار ہے فیور ہے شوق رکھیندے ہو دے دیو میچ دے دے پہ ہو جڑے کہ پاکستان سپر لیگ تے میچ تھینے پہ دے دے. بالکل پاکستانی ہو گے تو کرکٹ دیکھنا تو پھر ضروری ہے. لڑکپن میں تو بہت زیادہ دیکھتا ہے, ابھی تھوڑا گھٹ تھی رجحان. اچھا نوجوانہ دی انٹرسٹ گھٹ کیوں تھی گے؟ اسا دے دے کہ ایک خاص ایج ہے جڑی کہ لوگ بہ کے دے دین تھے. تے گال بھی کرے سنال جناب سنال ہے کالر بھی ہیں, کالر ہے دوبارہ کال کر سکتے ہیں جناب سے, دوبارہ ٹرائی کرے سو پروگرام میں شامل تھی سو. اور جناب جی بالکل گال تھی پہ پاکستان سپر لیگ دے میچز دی ڈٹھے ہوئے انجوائے کیتے جی. کچھ میں نے دیکھے اس میں سے ملتان سلطان کے اوبیسلی وہ تو اپنی جو ہماری ٹیم آؤٹ ہو گیا ہے. ہاں جی وہ تو لیکن آؤٹ تھی وہ جو 2 میچز جو جیتے انہوں نے میں نے وہی دیکھے لکیلی. صحیح تو اچھا ایک ایکسپیرینس باقی تک کو دکھاونے پوس. ہاں جی باقی دیکھ لے سوں ہائی لائٹس. اور جناب جی بالکل اور یہ ٹائم پاکستان جو نا سپر لیگ 2019 دی اگر سگا کریں تو ٹک دی جناب جی چاچینیم سپانسرشپ کراچی جڑے کنگ دے کھلاڑی انہوں نے جڑے حوصلے ہیں وہ جناب جی بالکل ودھے ہوئے تھے اور بلند ہیں تے یقیناً انہوں نے کارکردگی بہت اچھی ویندی پئی بیٹر ویندی پئی ہے. اور بالکل افسوس دی گال ہے کہ جناب جی ملتان سلطان آؤٹ تھی چکے تھے, لیکن پاکستان ہے جناب سارا اور کوئی بھی جیت ونے جناب جی ٹیم اساں اندے نال ہیں پہ. اچھا اسا گال کرنے پہ ایسے گیمز دی اور نال محنت آسا ڈاکٹر شاہدہ دے پاس. ڈاکٹر شاہدہ کو بھی انٹرسٹ ہے یا کیا نہیں؟ میں پوچھتی پئی ہم تو ہسبینڈ جو تھے تے عائشہ تھوڑا سا صحیح بھی دیکھی ان کو زیادہ انٹرسٹ ہے نا, میں کوئی نہیں. اچھا خواتین دے انٹرسٹ گھٹ ہونے دی وجہ کیا ہے پئی؟ مطلب اسا بہت سارے خواتین میری بہنی ہیں جڑے کہ اسا دے ہیں بہت شوقین بھی ہیں پہ, جویں کہ میرے سندھی پہ میری ایک فرینڈ ہے بہت شوقین ہے جڑے جناب جی کھلاڑی دی پکچر نے کو جتوں ملدی ہے پھاڑ کے تھے صفا اور میگزین دا اور کو اپنے کول جوڑ رکھے تھے سانپ رکھے اتنا مطلب آدن نا فین ہیں نا کھلاڑیاں دے. اور توالا دیکھنو اے حال ہے کیوں چینج بہت چینج ہے نا. پرائرٹیز ہونے نا اپنے اپنے اور انٹرسٹ ہونے. ہاں اگر میں آپ کی گال کراں تو میرا انٹرسٹ شروع کو لیں چاہیے کوئی نہیں, بکس پڑھنے چاہیے انٹرسٹ, اور زیادہ تر سائیکالوجی کی طرف انٹرسٹ ہے. پڑھاکو اسٹوڈنٹ نہیں میں اتنی پڑھاکو بھی کوئی نہ ہوں, بٹ سائیکالوجی اس طرف میں کوئی انٹرسٹ ہے. ہاں پڑھنا تو ہمیشہ میں جو ہے نا آخری 2 مہینے یا 3 مہینے بس انہیں کو زیادہ نہیں, پورے سال دی سر دردی میں کرے ہی نہیں دی. صحیح جی میں اسٹوڈنٹس جو ہے نا کتاب گھن کے بیٹھے کتابی کیڑے آج کل اسٹوڈنٹ سے زیادہ نہیں وہی نظر آنے پہ. اچھا گرلز سے زیادہ کتابی کیڑے ہونے بوائز کی نسبت ہے نا. بوائز تھوڑا جہا پڑھ گھنے والی اچھے نمبر گھن تھے, گرلز زیادہ پڑھ دیں تھے رٹا زیادہ لینے تھے گرلز. لاپرواہ لڑکے جتنے زیادہ ہونے اتنے کیئر لیس بھی ہونے سیلفش بھی ہونے. بالکل بالکل. لیکن لڑکیاں دا یہ ہے کہ وہ چونکہ ایک باؤنڈ کنڈیشن اچ ہونے پیرنٹس سے زیادہ انڈر رانن, لڑکے زیادہ تر باہر بھی ورنا وہ گھر تو زیادہ نہیں ہوندے نا, تو انہوں کو یہ چیز زیادہ فکر ہوندی ہے کہ اچھے نمبر آنے چاہیے,
कोई वालदैन दी इंसल्ट नहीं थी होनी चाहिए, वो इतनी मेहनत करेंदे पिन सारे होते, जबकि लड़के बिल्कुल उनके ऑपोजिट चलते पे आदन हाँ जेड़ा कोई उसी डिठा हुई सी। सही। अच्छा ब्रिगेडियर साहब सारे नाल हैं और यकीनन मैं पूछना चाह सा ब्रिगेडियर साहब ताकू कितना गेम विच इंटरेस्ट है, कितना शौक ना ले दियो, क्रिकेट मैच ले दे पियो, पीएस ले दे पियो जो 2019 दा है, क्या एंजॉय करेंदे पियो तुसा? स्पोर्ट्स नाल इंटरेस्ट तो खैर काफी रही है थ्रू आउट से, और मुख्तलिफ ज्यादातर ये हॉर्स रिलेटेड। अच्छा। पोलो बड़ी रेगुलर खेली है फौज में। अच्छा तुसा सही गुड जबरदस्त। शो जंपिंग वगैरह, गोल्फ बड़े शौक तो खेलते हैं, क्रिकेट देखने दे तक शौक है। अच्छा। और स्पेशली वेल जन T10 शुरू थे और वो थोड़ा ਹੁੰਦਾ ना कि एक टाइम घट चीज मुकम्मल है, अदरवाइज वो 5-5 दिन बड़ा मुश्किल होना। हाँ बिल्कुल, वन डे मैच जड़े हैं तो वो स्पेशली जेडे T20 शुरू थे तो उनदे चे कि उधरा कुछ घंटे विच खत्म हाँ एक्टिविटी थोड़ी महदूद होंदी है। बिल्कुल। तो उस हिसाब नाल किसी हद तक शौक रखे ने, देखने दा शौक सिर्फ। सही, यानी देखने दे हद तक शौक है और क्रिकेट गेम खेली क्या ने? क्रिकेट बस जिवें शुरू हो चुकी जिंदा, अदरवाइज कोई ऐसी प्रोफेशनल साइड अगर अपने स्कूल टाइम दी गल करो तो उंगली भी इंटरेस्ट है या क्या ना है? नॉट रियली, मतलब क्रिकेट दी तरफ घट ही आई। अच्छा, शुरू दा क्या? ज्यादातर बाकी बास्केटबॉल खेलदे से, उसले हॉकी खेलदे से, बाद विच आर्मी च आ गए उस तबल पोलो गोल्फ शुरू हो गई। बिल्कुल। और क्रिकेट है कि बस देखने दे हद तक कुछ फैंस इन लाइक वर्ल्ड कप हाल तक याद है सब बड़ा थ्रू आउट देते से, सारे मैचेस देते से। और PSL वाला जेड़ा ए बहुत घट फॉलो थिंदा पे, कुछ कमिटमेंट्स ऐसी होंदियां आजकल, तो वो क्योंकि शौक भी एदा शायद कह नहीं है मेरा तो सही। अच्छा, रिटायर थे हो जेडे कितना अरसा थी रिटायरमेंट गिद्दे हो मैं आख सकदा, क्योंकि खुद ही तो रिटायर थे हो, भी मैच्योर रिटायरमेंट गिद्दी है, कितना अरसा थे तो आपको? ऑलमोस्ट कोई हो गया 8 महीने 6 महीने 8 महीने। हुण किवें लगदे है एक शेड्यूल नाल लाइफ जेडी गुजारी है, हुण उनकोल हट के किवें फील करेंदे हो? दिस इज एक्चुअल लाइफ प्रोबब्ली है ना। यूनिफॉर्म विच रहने असां और एक महदूद एनवायरनमेंट विच रहने, बट असल लाइफ है जिथे हुण रहंदे पिया, मतलब यू इंटरैक्ट फैमिली दे नाल इंटरैक्ट करदे हो, दोस्तां नाल इंटरैक्ट करदे हो, और यानी उन टाइम जब यूनिफॉर्म विच होंदे तुसां क्या मिस करेंदे पे होंदे वे कि ये चीज़ां साडे कोल दूर हैं, कि जॉब ड्यूटीज हर ऐसे होने पड़े कि फुल टाइम तुसां जनाब जी असा सकदे हैं कि काम ते ही होंदे हो, ते क्या उन वाले फील थींदी कि हुण कि भई एहसास थींदा है कि भई दूर हैं असां लोगों को? आर्मी दी कोई सर्विस ऐसी है जी कि आई डोंट नो, मैं कोई गलत तो नहीं आखना चाहता, यानी स्ट्रिक्ट है? नॉट स्ट्रिक्ट रियली, यूनिफॉर्म दा एक प्राइड होंदा है। बिल्कुल है। यूनिफॉर्म जेल्ले पैंदा ना जी कोई फौजी या कोई भी मतलब यूनिफॉर्म सर्विसेज जेहड़ियां खास तौर ते आर्मी यूनिफॉर्म दा अपना एक प्राइड है। बिल्कुल। और जेल्ले यूनिफॉर्म पा लेना ना देन वी फॉरगेट एवरीथिंग, सानू कोई पता नहीं होंदा डिसिप्लिन फैमिली या रिलेटिव्स या कोई मतलब ना असां शादियां ते आ बन सकने हैं, ना असां कोई, तो वो यूनिफॉर्म दे नाल जेड़ा ना वो कुछ एहसासात थोड़े जे चेंज होंदे न। ठीक है, स्ट्रिक्ट थी वेंदे असां नस्म ज़ब्त स्ट्रिक्ट नहीं होंदे, बट ये कि रिस्पांसिबिलिटीज प्रॉब्ली चेंज हो वेंदियां, बस जिम्मेदारियां कुछ बइयां होंदियां, नॉट योर इमीडिएट फैमिली दे नाल ही है ना, बट रेस्ट ऑफ द फैमिली या दोस्तां नाल इतना इंटरेक्शन घट थी वेंदा है। हां हां, बट तुहाडी जिम्मेदारियां कुछ बइयां आ वेंदियां। बिल्कुल बिल्कुल, इस वजह तो थोड़ा जिहा जिम्मेवारियां और जी बिल्कुल, और नाल नाल जिवें सीनियर थिंदे आंदो वल जिम्मेदारियां दा बोझ वजदा पैंदा है, तो जेल्ले बोझ वजदा तो सारी गल है तुसां काफी चीज़ां अच्छा तारी लाइफ ਉਹ ਲਾਈਫ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਚਾਰਮਿੰਗ ਲਾਈਫ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਆਦੀਆਂ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਸਟੂਡੈਂਟ को बड़ी चार्मिंग लाइफ नजर आती है, ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ हैं वो ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਜਨਾਬ ਜੀ ਆਰਮੀ में जाना है, फला एयरफोर्स में जाना है, फला यानी कि चार्म नजर आता है सारे बच्चियों को, और हर कोई चाहता पिया होंगे कि आर्मी में आऊँ, और लाजमी गल है आर्मी में आवना एक कठिन ड्यूटी होंगी है, यकीन मने सो कि वो ही हार्ड जॉब है आर्मी की जॉब, और एक नज़्मो ज़ब्त वाली है, पर डिसिप्लिन मंगती है तुहाडे कोल, जेह्ड़ी कि सारी जेह्ड़ी आम जिंदगी बिल्कुल डिसिप्लिन नहीं होंदा। असां मैं आदियां
کہ बहुत ज़्यादा चीज़ों में डिसिप्लिन ज़रूरी भी होंगे, लेकिन ऐसा नहीं क्या बच्चों में भी ये चीज़ पाई वेंदी है थी डिसिप्लिन घिन के आए, यकीन एक आर्मी दा बंदा होवे और डिसिप्लिन न घिन के आवे बच्चे चे मुमकिन क्या नहीं, क्या है पिया वाकई जी ये फैमिली क्योंकि सारी डे दी पे होंदी है पूरी रूटीन हाँ कंप्लीट डे दी कि सुबह किवें शुरू थींदा है शाम तक, तो सर्टनली वो पूरी फैमिली थोड़ी डिसिप्लिन थी वेंदी, टाइमिंग फॉलो करना, ड्रेस अप चीज़ां, बाकी खाने पीने हर चीज़ मैनेज टाइम ते मैनेज करना। बाकी फौज च रहिंदे बड़ी कुर्बानियां देंदे लोग सन, बिल्कुल स्पेशली इमीडिएट फैमिली दी नो बड़ा इफेक्ट करदी है हाँ बिकॉज उंदे च सारे कुलीगन काफी अर्सा पहले उन्हें है कि मैं कट्ठे मिलो से कि तो मैं उन्होंने पूछा मैं कि सुनो बच्चों का तो कार च बैठा बेटा उन्होंने सदा माशाल्लाह ग्रोन अप इन्हों की कार ग्रोन अप किड तो वो मैंने आता जी मैं इनू जवान होंदे ने डिठा सही यानी सुबह जेल्ले वो सुता पे होंदा तो बच्चे स्कूल चले गए होंदे जे लोग ऑफिस वापस आते तो बच्चे सम चुके होंगे, सो बड़ी वो डिफरेंट लाइफ थोड़ा जिहा उंदे च फैमिली नो उस तरह टाइम नहीं दे सकें दैट टाइम्स। बिल्कुल जनाब मजीद गपशप भी करे सो और आज सारा प्रोग्राम है और रिश्तों की अहमियत वाले है, रिश्तों की जी दूरी है वो क्यों वधी पई है, वक्त बदल के असा बदल गए हैं, केड़ी चीज है जी बदल गई है, सब कुछ जान सो छोटे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद आप सब तक सवेल दे रंगे और शाहरुख वाले चलसूं, शाहरुख माशाल्लाह स्टूडेंट भी हैं पे और सिंगर भी हैं पे और जनाब जी मिक्स मीडिया इन्हों की स्टडी रह चुकी है, इन्हों को पूछो क्या अचीवमेंट है शाहरुख, क्या क्या कर रहे हो, क्या क्या कर लिया है? अभी तो है ये कि इतनी ज़्यादा मेरी एज नहीं है तो अभी तो करना है बहुत कुछ, लेकिन अब तक जो किया है वो ये है कि आई वाज एबल टू ग्रेजुएट फ्रॉम दैट स्कूल डिस्टिंक्शन के साथ। और उसमें ये कि आई हैव बीन म्यूजिक सोसाइटी का प्रेसिडेंट 4 years और काफ़ी एक्सपीरियंस किया वहाँ पे बैंड के साथ, मैंने ऑल ओवर पाकिस्तान परफॉर्म किया। और अभी अलहमरा अनप्लग्ड एक कोक स्टूडियो की तरह ही एक सीज़न आ रहा है तो उसके अंदर मेरे 2 गाने और एक विद अ रिनाउंड सिंगर और एक मेरा ओरिजिनल सॉन्ग है। और अब मैं 8 मार्च को अपना सॉन्ग रिलीज कर रहा हूँ वर्ल्ड वाइड। उसमें यह है कि सोनी माहीवाल से रिलेटेड वो जो है रिलेशन ऑफ सोनी माहीवाल जो है उसके ऊपर एक पूरी दास्तान है, वो वीडियोग्राफी भी मैंने खुद ही करवाई है बीइंग ए फिल्म स्टूडेंट, और वो गाना भी मैंने जो है खुद ही कंपोज किया। तो इट्स गोइंग ऑन जबरदस्त और लिखा भी खुद है नहीं लिखा हुआ फोक है वो। ठीक है गुड जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा अच्छी ट्राई है नवे जो लोग गाने ज्यादातर लोगों के गाए हुए गाने थे पूरी कि आप ही मेरे 2 गाने हैं कि सिर्फ 2 गाने हैं, अरे हाँ मैंने अपने सिर्फ 2 गाने गाए हैं। ये बड़ी अच्छी गाल है कि खुद भी ट्राई करें पे नहीं तो जितने आने सिंगर चाहे वो पुराने सिंगर के माजरत देना ज्यादातर लोगों के गाए गाने अपनी जो नवी तकलीक है वो जरूरी है कहना है ना, अगर ना बनावे थे तो अपना कुछ ही फील्ड करना चाहते तो आप तकलीक है ना हो जनाब वक्ती तौर पर हर कोई कई भी गाना चाह के गा देंगे लेकिन नवी तकलीक जरूरी है, कोई गाना सुना दे हमें हाली तो आप ही सुन सू वाल कई दे भी सुना दे सही। ये मैं गाना सुनाऊंगा जो मैं रिलीज करने जा रहा हूँ 8 मार्च को, सोनी माहीवाल। सोनी घड़े नो आख दी अज मैनू यार मिला घड़िया, सोनी घड़े नो आख दी अज मैनू यार मिला घड़िया, सोनी घड़े नो आख दी अज मैनू यार मिला घड़िया, किवें मिला माहीवाल नू दरिया जोरां दा
अभी जबरदस्त इतना ही सुनाऊंगा क्योंकि ऑब्वियसली रिलीज होना है और अभी उसके कुछ बाद बाकी है सरप्राइज कुछ बाकी है जरूरी भी है ना सरप्राइज तो होना चाहिए थे सारा गीत सुना देते थे वो जरा मजा है वो कितना वैसे थे अच्छा तो कॉपी होवन दे में भी बहुत सारे चांसेस थी सकते थे अच्छा तो वाली थीम क्या रखे इसका बेसिकली थीम ये है कि सोनी माहीवाल एक हमारी फोकलोर है बहुत मशहूर है उसके ऊपर बहुत सारी रिप्रेजेंटेशंस बन चुकी हैं ड्रामाज में भी स्टेज ड्रामाज में भी और फिल्म्स में भी समहाउ और गानों में भी तो इसमें है बेसिकली है ये कि सोनी महिवाल की कहानी है कि सोनी जो है वो मिलने जा रही है दरिया के पार और जो घड़ा है वो उसके ऊपर तैर के जा रही है लेकिन घड़ा है वो कच्चा है ये ट्रेजेडी है स्टोरी की अच्छा। और घड़े ने घुल जाना है ठीक सबको पता है घड़े ने घुल जाना है तो वो दास्तान मैं किस तरह बयान करता हूँ क्योंकि बहुत दफा हो चुकी है हाँ। तो इट हैज टू बी न्यू एक नए तरीके से अच्छा मॉडल जड़े हैं खुद मॉडलिंग करेंदे पे इनदे विच या नहीं खुद ही मैंने एक्ट किया क्योंकि आई हैव बीन एक्टिंग स्टूडेंट भी हम फिल्म के स्टूडेंट थे तो मैं एक्टिंग भी कोर्सेज वगैरह किए तो जबरदस्त इट वाज अ गुड आइडिया एक फ्रंट फेस अच्छा तो ये मॉडर्न सोनी होसी और माहवाल होसी या हूँ पुराने ही टिपिकल स्टाइल का होसी इसमें जो गरारा पाता होया इसमें जो एक जो मेरा आइडिया वो ये है कि जो सोनी जो है ना हाँ वो ख्याली है शी इज इमेजिनरी ठीक है और वो एक स्पिरिचुअल उसकी एग्जिस्टेंस है और आई एम इन द रियल वर्ल्ड मैं एग्जिस्ट कर रहा हूँ और वो कोई लड़की नहीं है वीडियो में एक्चुअली अच्छा लड़की नहीं है बगैर लड़की के लड़के नहीं जरूरी है नहीं वो स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस है उसकी अच्छा हाँ जी और बाकी है कि इट्स मोर ऑफ लाइक सोच विच भी तो आसी ना तले काफी स्ट्रांग है हाँ हाँ बिल्कुल तो ये आइडिया लिखा भी मैंने खुद ही है तो आई थिंक कि ये वाहिद इसका एक एस्पेक्ट है जो बाकी जो उसके वर्जन उससे स्टैंड आउट करेगा तो आई थिंक दिस विल गो वेरी नाइस अच्छा तेरे ख्यालों विच भी तो कोई ना कोई है आखिर जड़े तो दिखावने थिया कुछ ना कुछ तो दिखावने थिया या कहने थिया नहीं जो विजुअल है वो कुछ भी नहीं है लेकिन जो एक्ट पूरा हो रहा है वो एक डिपिक्ट कर रहा है कि देयर इज समवन एग्जिस्ट कर रहा है स्पिरिचुअली यूनिक बिल्कुल यूनिक वर्क है और यकीनन अच्छा देखने को मिलती जब रिलीज थी कि ना गीत आसी यकीनन सब लोग पसंद करे थे क्योंकि नवी चीज ते कम थोड़ा बहुत जरूरी नवी सोच घिन के आना जरूरी है मैं समझती हूं अगर मतलब इस तरह दा सोच होवे हाँ देखो मोटिवेशनल एस्पेक्ट दा काम करेंदी है ना कि एक विजुअलाइज करन के सामने एक चेयर है पई ते सारा उन चीज़ां ने भी बड़ा सारी सोसाइटी को खराब कीता है मैरियो को चीज़ां इहो जे होने चाहिए जेड़े ताकू मोटिवेट करन तारी कोपिंग एबिलिटी वास्ते वो जरूरी है ना कि तुसा डंप थी गिरा है वनो बिल्कुल और सारी नवी नस्ल को ना इन चीज़ां ने भी बड़ा खराब कीता है के बस एक मोहब्बत दा जेड़ा एस्पेक्ट है ना वो सिर्फ लड़का लड़की दी हद तक महदूद थी के रह गए जबकि मोहब्बत एक बड़ा ब्रॉड अच्छा जिवें असां गल करदे पे रिश्ते दी गल करदे पे और आज दा मौजू भी है जिवें असां गल करदे कि बचपन में जड़े हैं बच्चे मैं आंदे ही गल की कि मैं कि बच्चे जड़े हैं वो माँ प्यो दे नाल रिलेटेड होने और उन्हां दे बगैर उन्हें लगदा सारी लाइफ अधूरी है अगर वो ना हो सन असां कुछ भी कहने पेरेंट्स को तो लगदा पे ओदे थ्रू आउट पूरी जिंदगी उन्हां दी औलाद उन्हां वास्ते ही सब चीज होंदी है मेन फोकस होंदे लेकिन बच्चे जड़े हैं क्योंकि वो शेल्टर पेरेंट्स लेंदे पे उन्हें समझदे पे उनके ना दे बगैर लेकिन जो ही थोड़े बड़े थी टीनेजर थी वो चेंज थी बच्चे उन्होंने फ्रेंड उन्होंने दोस्त उन्होंने इन्वॉल्वमेंट वे पासे ज्यादा थी वेंदी और माँ प्यो वाले पासे खत्म थी और जो भेण भरा होने थे जो मैं एक बे बगैर रह नहीं सकते पे होंगे उन्होंने फ्रेंडली रहते पे होंगे और दोस्त समझते पे होंगे एक बे को उनके बाद बहर के दोस्त भाण वेंदे थे या वाल शादी थी वाल उन्होंने अपनी फैमिली होंगी वो जी अपनी फैमिली ओरिजिनल है जो ब्लड रिलेशन है वो दूर थी ना वेंदी थी ये होड़ अस दे पहले भी दे आसे लेकिन पहले मनाया वेंदा है अगर कोई दूर होंदा है या दूर थी वेंदा है कोई गलत फहमी होंदी है तो वल एक अहम मौके ते खुशी गमी कोई भी उन्हें बगैर अधूरी होंदी है असल लोग वेने हन लोग वने नहीं हन हुण आदन छोड़ो छड्डो है जिथे है कोई बैठा रहे यानी फिक्र ही नहीं करेंदे कोई कहीं अच्छा पहली जिहड़ी गल तुसां कीती है कि माँ प्यो और औलाद दे दरमियान माँ प्यो और औलाद ए ओ दू सतून होने औलाद वास्ते जिन्हों का रिश्ता गिव एंड टेक होते चलते बिल्कुल ठीक है जिथा बेलौस मोहब्बत होंदी है उथा गिव एंड टेक भी होंदे चाहे वो रिस्पेक्ट के मामले च होवे या वो कम्युनिकेशन के मामले च होवे बेसिकली पेरेंट्स जिहड़े ना वो औलाद को एक्ट करके जिहड़ा कुछ दिखेनन
ਉਹ ਅਸਾਂ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਜਾਂ ਅਨਕੌਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਜੋ ਵੀ ਕਰਕੇ ਲਿਖੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਔਲਾਦ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਪੋਜ਼ ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸੈੱਟ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ کہ ایسا بچے کو اتنا ٹائم دے دیکھو ایک تو جاب دی ریکوائرمنٹ ہے ڈزنٹ میٹر ٹھیک ہے وہ تو نماش کو ضروری ہے پیٹ پالن واسطے بھی اولاد کو فیملی کو اگو گھن کے ودن واسطے بھی لیکن اندر بعد جو ٹائم تارے کو بچ ویندے دیکھنا یہ ہے کہ تسا اپنی اولاد کو کوالٹی وائز کیڑا ٹائم دیندے پے یعنی کوالٹی ٹائم تسا اپنے بچے کو کیڑا دیندے پے ہو یعنی کہ جب تک اضافی ٹائم بچ گئے تھیا کیونکہ آج او لائف بھی کہنی آج کے بھاگ دوڑ زیادہ ہے آج ایسا لگژری تے پیچھو بھائی دے پے ہیں آج سہولتاں دے پیچھو بھائی دے پے ہیں گالو جناب ان دوڑ وچ کو زیادہ محنت کرنی پوندی پے تو گل بھی کرے سو ناظرین چھوٹی بریک دے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید آپ کو سوید رنگیج اور پاکستان سپر لیگ 2019 جناب ٹک دی ٹائٹینیم سپانسرشپ نے کراچی کنگ جڑے کھلاڑی انہوں نے حوصلے مزید ودھا دیتے تھے اور جناب بالکل ٹک دا جناب جی کب تک نظر آندا پیا سی میرے ہاتھ اور جناب جی ٹک ٹائٹینیم سپانسرشپ نے کراچی کنگ دے جناب جی بالکل حوصلے جڑے کھلاڑی مزید بلند کر دیتے تھے اور چلساں اور ان ٹائم میرے بھی حوصلے بلند ہیں پہ کیونکہ میرے نال آ چکے تھے بے گیسٹ اور جناب جی دستے وہاں کے جناب جی پوئٹری کریں شاعرہ ہیں پہ لکھاری ہیں پہ اور بینکر ہیں پہ جناب ان ٹائم میرے نال ہیں اسما نوشین گڈ مارننگ اکسا جی آیا کو اکسا السلام علیکم کیا حال ہے میں ٹھیک ہوں آپ کیسی ہیں اچھا خواتین ملتے بنے تو لگتا تھے کہ واقعی حوصلے بلند تھے تو بریگیڈیئر صاحب ساتھ بیٹھے تھے اور یقیناً خاموش بیٹھے تھے ہے نا وجود زم سے ہے دنیا کائنات میں رنگ جی بالکل کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک شکر کیا چل رہا ہے آج کل کیا کرنے پہ اسما آج کل پوئٹری ناولز ساتھ ساتھ پروفیشنل لائف بھی ہے صحیح اچھا واقعی اگر اسادے ہیں کہ جڑی چیزاں ہیں شوقیہ چل دیں تھے پوئٹری کو شوقیہ گھن کے چل سکتے ہیں یا لکھن جو لکھاون ایک شوقیہ ہی گھن کے چل سکتے ہیں پروفیشن نہیں بنا سکتے تھے یا بڑے سا تو مشکل ہے ارن کرنا آج دے دور ہے ایکچولی ہے یہ کہ ڈاکٹرز لوگ بن سکتے ہیں انجینئر بھی بن سکتے ہیں لیکن جو شاعر ہے اور رائٹر ہے وہ پیدا ہوتا ہے ہاں بائی برتھ ہوتا ہے بالکل اچھا شوق یقیناً بچپن ہی چل رہا پہ اور یس آئی ایم رائٹنگ فرام مائی 5th کلاس کیا پہلا کیا لکھا نظم لکھی کیا لکھی سب سے پہلی میں نے نظم لکھی تھی سٹارٹ نظم تو کی تھا اس کے بعد مجھے تھا کہ لائک روزمرہ میں جو بھی ہو رہا ہے آپ اسے رائٹ کرو لکھ لو سو یہ چیز کنورٹ ہوگی ناولز لکھنے میں اچھا ڈائری لکھنے کا بھی شوق ہے تو جو لوگ روٹین وائز ڈائری لکھتے ہیں میں نے یہ کھایا میں وہاں گئی میں نے یہ کیا فلاں نے یہ کہا اس طرح کا شوق بھی ہے اس طرح سے نہیں تھا کہ کوئی ہاں اسپیشل ایونٹ اس دن میں ہو گیا ڈیٹ ڈالی اور وہ لکھ دیا اچھا ایونٹ آنکھوں دیکھا حال جڑا ہے ہاں بالکل کوئی خاص اسپیسیفک چیز اس دن میں ہوئی تو ود ڈیٹ اسے مینشن ضرور کیا ڈائری پہ خطرناک شوق ہے تو میں یہ بھی دس دوں اگر کہیں کو ہے تو جناب یہ شوق نہ پلائے ویسے اکثر اسادے ہیں دے بھی ہیں لوگ کن کو آدن کی یاد دہانی واسطے یہ لکھنے چاہیے لیکن بعض ٹائم یہ جڑنا ترے جڑے راز ہونے نا یہ افشا تھی اور یہ اچھا نہیں ہوتا بعض ٹائم بہت دفعہ کیونکہ لوگوں کو عادت ہوتی ہے سارے اتنے بہت زیادہ ہے لوگوں کی ڈائری پڑھنے کی عادت ہوتی ہے اشتیاق ہوتے جاسوسی کرنا نا اتنے سارے لوگوں کی عادت بن گئی ہے ایسا ضرور جاننا چاہنے کہ بندہ اندر کے یعنی دوجے دے معاملے ٹنگ ضرور رہے میں اور وال یہ خطرناک نہیں کیوں ہے یہ جڑا آسپیکٹ تسا دسے پہ وہ ٹھیک ہے آپ کی جگہ یہ بھی صحیح ہے بٹ میں سمجھتی ہوں ایک لحاظ نہ یہ بڑا بینیفیشل ہے اچھا لکھنا بالکل کیونکہ تارا کتھارسس تھی میں آؤٹ لیٹ تھی میں جتنا بہترین آؤٹ لیٹ تسا پیپر ہوتے کرے ہوئے تاکہ سنن واسطے دیکھو پیسے بھرنے پونے اور سارے کو لوگ آنے پیسے بھر کے سنیں بالکل اپنی گال سنیں اپنی داستان آن کے انہوں نے سنائی اپنی تکلیف کو بیان کیتا ٹھیک ہے نا تو پیپر ہے پینسل ہے تو تارا بہترین ساتھی ہے تو لکھ کے اپنا سب کچھ اپنا آؤٹ لیٹ کر جن گلا ہے جن شکوا ہے لکھ گھنو لیکن ان بعد ایسی جگہ تے رکھو کہ جتھا کہیں دے ہاتھ دوبارہ ساڑ دیو دوبارہ ہر لوگ نکال لیتے ہیں وہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اردو الٹی لکھنا بھی شروع کر دیتے ہیں تو وہ کوئی بھی نہیں پڑھ سکتا میرے کچھ ساتھ تھے سو وہ ڈائری الٹی اردو میں لکھتے تھے وہ کہتے تھے چیلنج ہے کھلی پڑی ہوئی ہے تو کوئی پڑھ کے دکھائے
زبردست زبردست. اچھا وغیرہ صاحب کیا کیا شوق رکھیں دے تو صاحب, کیا کیا شوق ہیں آپ کے, انٹرسٹ؟ جی فوج رہے صرف وہ تو صرف سولجر ہی رہی ہے, باقی ہوں آ کے کوئی 6-7 مہینے تھے آ کے تھوڑا بہت کوئی بزنس ریلیٹڈ کچھ زمینیں اپنی وہ دیکھنا شروع کی, اور مین فوکس جڑا نا وہ اس لیے اینٹری انٹو پالیٹکس. اچھا زبردست. تو کوئی سیاست شروع کیتا انہوں نے دیکھو. واہ جی واہ. خیال کرے سر جو بھی اگاں منظور اللہ. اچھا اور یقیناً جیسے بندہ سیاست جانے تے سیاسی جڑے شو ہیں بڑے انٹرسٹنگ نظر آنے پہ ہونے تھے اور بندہ کو انٹرسٹ ہوندے تھے ان پاس, اور یقیناً تو سبھی دے جو ٹاک شو بہ کے انتظار کریں دے ہو سکے. ہاں ٹاک شوز کوئی ایک آدھ دیکھ لیں گے دیٹ ٹائم اگر آپ تو ہلکے دی سیاست شروع کرنا تو ٹائم ہی نہیں ہوتا اتنا. ہاں بالکل. بٹ یہ کہ وہ صبح یا راتی کین ٹائم تے پڑھ لیں آن لائن چیزاں, کچھ پیپرز ہیں ای پیپرز ہیں آن لائن, تو ایک دو چار ایڈیٹوریل پڑھ لو تو تھوڑا آئیڈیا تھی بندہ واٹ از ہیپننگ. صحیح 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 صحیح. تو تھوڑا جی اس چیز زیادہ فوکس ہے. مووی دیکھن وچ دلچسپی ہے کہ مووی دے دیو ٹائم ہوندے تھے؟ جی انگلش موویز صرف, انڈین موویز تو شروع تو نفرت ہے سانو. گڈ زبردست. فوجی ہیں بھائی. ہاں مطلب میرے گھر چ بھی لوگوں نا دے ہیٹ اٹ, انڈین سانگز انڈین فلماں, اور اس تو بعد انگلش موویز. صحیح. اچھی موویز انگلش دیتے ہیں, ضرور دیتے ہیں. صحیح. اور کی طرح دے موویز زیادہ پسند ہیں پہ؟ کچھ ویسٹرن تھوڑے جو پروفیشن دے نال ریلیٹڈ ہیں نا, کچھ وار موویز ہیں, کچھ پروفیشن کوئی ہسٹری دی ہیں. اچھا یہ بڑی مزے دی گل ہے, جیڑا انٹرسٹ ہوندے جڑی جاب ہوندے ایسا ہوں نیچر دے ہی یا ہوں طرح دے ہی موویاں لبھیندے پہ ہونے تھے. اچھا میں پوچھنا چاہتا اسما تو کو کیا کیا انٹرسٹ ہے پہ؟ چلو ادھر پوئٹری بھی لکھتے ہو تو جناب, اور نال نال ناول بھی چل رہے, ان علاوہ کیا کیا کریں گے؟ میں بڑی پڑھاکو بچی تھی. لائک آئی اسٹل ریمبر کہ ایک دن بارش ہو رہی تھی تو میں روئے جا رہی تھی. آئی واز ان 5th-6th کلاس. تو مائی گرینڈ مدر سیڈ کہ تم کیوں رو رہی ہو؟ میں نے کہا آج جو ٹیچر پڑھائیں گی میں کیسے یاد کروں گی, بارش ہو رہی ہے اور بغیر میں اسکول نہیں گئی. تو سو میں نے اپنا پروفیشنل کیریئر اسٹارٹ کیا آفٹر BSc. تو مجھے کہیں نہ کہیں فیل ہوتا تھا کہ میں نے ابھی MSc نہیں کیا. 16 ایئرس کی جو ایجوکیشن آپ کی CV میں مسٹ ہے وہ ہونی چاہیے. سو میں نے پروفیشنل کیریئر کے ساتھ ساتھ MSc اکنامکس بھی کیا, اور وی آر 5th professional peoples doing earning with learning. So 4th left, I am only one. Completed my MSc. واہ جی واہ زبردست بھائی زبردست. اچھا پڑھاکو اسٹوڈینٹ کچھ نہ کچھ کر ہی اور تو پڑھاکو کتنا زیادہ میں بھی پڑھاکو کیا ہے نا. میں کہتی ہوں جو کچھ نہیں کرتے وہ کمال کرتے ہیں. میں اپنے بارے میں یہی کہتی, میری والدہ ہمیشہ مجھے کہتی تھی پڑھ لو پڑھ لو, اور میں کہتی تھی اماں جو کچھ نہیں کرتے وہ کمال کرتے ہیں, آپ دیکھنا ایک دن میں جانی جاؤں گی. ڈاکٹر شاید واقعی با کمال ہے. اور مجھے آج تک یہ ورڈنگ یاد ہے. میری اماں کہتی تھی ذرا دلچسپی نہیں ہے اسے پڑھنے میں. شاہ رخ کیا کیا کمال کرتے ہو لڑکے بتاؤ؟ میں تو اپنے شوق دکھا بھی چکا ہوں کچھ کس طرح ہے میرے ساتھ, لیکن مینلی آبویسلی فلم میکنگ کی ہے میں نے اس کے ساتھ. تو اس میں یہ ہے کہ میوزک کو فلم کے ساتھ انکورپوریٹ کرنے کی کوشش کی ہے میں نے میکسیمم. اس میں یہ ہے کہ فلم کے ساتھ پڑھاکو کتنا ہے شاہ رخ, میں جاننا چاہتی ہوں کہ اینا کہ لگ بھی جیسے اس پڑھاکو میں اتنا ہوں کہ جو بیسک اسٹڈیز لڑاکو ہو یا پڑھاکو؟ نہیں میں پڑھاکو ہوں. لائک پڑھاکو لائک مجھے ایکسٹرا پڑھائی کے علاوہ سلیبس کے علاوہ مجھے زیادہ انٹرسٹ رہا ہے شروع سے ادھر ادھر کی چیزیں پڑھنے کا. تو ایٹ لاسٹ جب میں نے اپنا پروفیشنل کریئر خود چوز کیا تو اس میں نے ڈسٹنکشن ہولڈ کی. آئی ٹاپڈ پوری یونیورسٹی میں, لیکن ویسے لوور سیکنڈری اور سیکنڈری اسٹڈیز میں آئی واز ایوریج اسٹوڈنٹ. صحیح. اور والدین کا کیا انٹرسٹ ہے, کیا چاہتے تھے, کیا بنے بھائی لڑکا؟ وہ یہ جو اچھی بات, یہ تو انٹرسٹنگ بات ہے, انہوں نے ہمیشہ وہی چاہا ہے کہ جو میں چاہتا ہوں وہی بنو, تو وہ اس میں بھی نہیں کی خوشی رہی. زبردست زبردست. یعنی کہ ڈیپینڈ کریں یعنی کہ جڑا شاہ رخ چاہنا پہ جڑا کچھ کرنا چاہنا پہ ایسا ہمیں نال ہیں. بالکل. میرے ابا جی کہتے ہیں نا کہ سب سے خوش قسمت وہ ہے جس کا رزق اس کے شوق میں لکھا ہوا ہے. صحیح صحیح
زبردست زبردست بہت اچھی گل ہے. اور میں ایسے پیرنٹس کو ہی سلام کرے سن جڑے کہ اپنے بچوں کو انہوں نے انٹرسٹ والے چھوڑ دے دیں تھے. نہیں تو زیادہ تر کوشش ہوتی جی اصا چاہنے ہیں وہی بچے کریں تھے. وہ دھکیل کے بچوں کا نا بیڑا غرق کرتے ہیں والدین اپنی طرف سے. تو وہ کہتے ہیں ہم نے پیسہ بھی لگانا ہے, یہ بھی کرنا ہے, وہ نہیں. اپنے ان کا جو انٹرسٹ ہے نا, جو انہیں موٹیویشن کے ساتھ لے کے چلے گا, وہ زیادہ فائدہ مند ہے بنسبت اس کے کہ آپ بچے کو اس سائڈ پہ لے کے جانے کی کوشش کریں جہاں اس کا دماغ کام ہی نہیں کر رہا. اچھا بریگیڈیئر صاحب تھوڑی گل میں جاننا چاہتا یقیناً اپنے انٹرسٹ نہ لایا ہوئے آرمی وچ کیا ہے یا فیملی دا ہے پیرنٹس چاہتے ہیں کیونکہ پیرنٹس ہر کوئی چاہتا پیا ہوتا ڈاکٹر بنے آرمی چ بچہ بنے یا وکیل بنے, یعنی کچھ شعبے ہیں جڑے مخصوص کر دیتے گئے تھے. اصل نور بھائی ہے خیر جی, تو والد صاحب کا شوق ہے کہ افسر بنانا بالم ذمہ دار ہیں نارملی جابس نہیں کرتے لوگ اسپیشلی آرمی یا کوئی اس طرح سخت جاب ہونا. تو وہ اصل میں بھائی فوج بھیجا تو وہ بڑے بھائی میرے دن وہ والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی تو ایز کیپٹن چھوڑ کے آ گیا. کیپٹن ناصر میں ہے انہوں ایکٹیو پالیٹکس کرنے اور آئی کنٹینیوڈ آلموسٹ کوئی 34 ایک سال. زبردست. تو وہ حالی سروس راندی ہے تو بس سو بیسکلی وہ ایک شوق پیدا ہو گیا. نہیں تو تھارے ٹو ینگ لگتے پے میرے تو ہارڈلی 34 سال 34 سال تو میں یونیفارم. اچھا وہ حساب نال کافی ٹائم گزار رہے ہیں. اور آرمی بیسکلی جو ہے نا آرمی از اے وے آف لائف. کوئی صرف ایک پروفیشن نہیں ہے, اٹس اے وے آف لائف. اٹ افیکٹس یور کمپلیٹ فیملی. سارا بچے مطلب بیوی دی اتنی انوالومنٹ ہوتی جتنی تاری ہے اسپیشلی آپ سینئر ہوتے اور پوری فیملی مطلب گیٹ اپ ان اے وے کہ جو تمام ایکٹیویٹیز انہوں دی کوئی نہ کچھ پارٹیسپیشن ہوتی ہے. سو اٹس مور آف اے وے آف لائف بیسکلی. تو وہ اتنا افیکٹ کریں پوری تاری زندگی تے کہ کئی لوگ آرمی چھوڑنے تو بعد ایڈجسٹ نہیں ہو پاندے سول سیٹ اپ. بالکل بالکل. بٹ الحمدللہ ایڈجسٹمنٹ مشکل تھی وینگے لوگوں. میں اس پر نہیں آتا کہ میں تو آیا تو آئی ڈونٹ فیل لائک اینی تھنگ آڈ فار می. آئے سسٹم میں چیک وہ اڈاپٹ ہو گئے پراپر. لگتا ہے کہ پہلے تو تھا یہاں سے. سو فیملی نال انٹریکشن شروع ہو گیا, دوستوں نال انٹریکشن شروع ہو گیا, پالیٹکس شروع کر دیتی. سو میرے لیے تو کوئی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی بزی رکھنا بہت ہی ضروری ہے اپنے آپ. دیٹ از امپورٹنٹ ہے نا, دیٹ از امپورٹنٹ. ہاں اگر تو وہ ریٹائرڈ لائف ہوا تھا نا کہ جی لوگ میں نواز کہ جی آپ ریٹائرڈ کیوں لکھتے, میں نے کہا ایم ناٹ یٹ ریٹائرڈ. ریٹائرمنٹ ہوتی ہے ود تھوڑی مینٹلی بیسکلی سائیکولوجیکلی یو اسٹارٹ فیلنگ کہ تو ریٹائر تھی گیا. تو جیسے بندہ یہ سوچنا شروع کرے کہ ریٹائر ہو گیا تو وہ زندگی تو ریٹائر تھی میں نے. بالکل بالکل. سو فوراً کوئی ایکٹیویٹی کوئی جنریٹ ہو میں اپنے آپ مصروف کر لو تو میرے خیال اتنی جلدی ریٹائرمنٹ انسان کی زندگی نہیں آتی. بالکل بالکل زبردست, بڑی خوبصورت گل کی ہے. کیا آپ سنیں تو میں جناب سر ڈاکٹر شاہدہ کو ریٹائرمنٹ کی گل تھی پی اور واقعی یہ ساری مینٹل یعنی ڈیپینڈ کرنی پی مینٹل سیٹسفیکشن بھی آ سکتے تھے اور مینٹل سوچ جس سائیکی پہ کیا اثر ہاں اساں آدھے ہیں کہ اگر تساں پازیٹیو تھاٹ کھین کے جڑے ویلے چلتے ہو تو ان کا پورا امپیکٹ تاری پرسنالٹی ہوتے, تاری ریلیشنز ہوتے, تاری ہر چیز ہوتے ان کا امپیکٹ آگے. لیکن اگر تو صحیح تھوڑا نا لائف کہیں بھی قسم دے تکلیف آ گئی ہے, پریشانی آ گئی ہے یا ان قسم دے حالات آ گئے کہ تسا نہیں فیس کر سکتے پہ یا انہوں کو فیس کرنے ہر حال, اگر تسا یہ تھاٹ اپنی ڈیولپ کر کے دیے کہ نہیں اٹس اے چیلنج کہ میں کوئی چیلنج کو قبول کر کے اگو چلنے تو تسا اپنی کوپنگ ایبلٹی کو خود انہانس کریں دے, اپنی انرجی کو بوسٹ کریں دے اور نہ صرف تسا ینگ نظر آندے ہو, خوبصورت نظر آندے ہو اور لائف کو اچھے طریقے نہیں ہماری تھاٹ کا بڑا امپیکٹ ہو گیا بہت. بریگیڈیئر صاحب کو آگے نا کہ لگتا نہیں 35 اور دیکھو نا صبح صبح اٹھی کہ میں تو ہمیشہ کیا کرینی آئینے کے سامنے کھڑی تھی کہ ہمیشہ یاد کیا آج تری ہے مل کے اچھے طریقے نہ گزارنے, خوبصورت طریقے نہ تمام رسپانسبلٹیز کو پورا کرنے. لیکن اگر تسا بستر توڑتے ہوئے یہ آختے اٹھو کہ میں کیا کراں
मेरी तबीयत अच्छी कोई नहीं, ये है वो है नहीं, मैं सब तो पहले आईने अपने आप से सकती, हाँ, क्योंकि मैं ब्रेक घेरनी है। नाज़रीन चलते हैं एक छोटी ब्रेक तक थे ना वैसे सर नाराज। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद आप सभी को सवेल दे रंग और पाकिस्तान सुपर लीग 2019 टक दे टाइटेनियम स्पॉन्सरशिप ने कराची किंग दे आदना हौसले मजीद बुलंद करी थे और जनाब बिल्कुल तो नजर भी आंदा पे मैं चाह सक अपने कैमरामैन को जनाब जी टक दे जनाब जी टाइटेनियम स्पॉन्सरशिप जड़ी है जनाब जी जिन्होंने जनाब जी बिल्कुल कराची किंग दे खिलाड़ियों के मजीद हौसले बुलंद कर दिए थे जनाब जी बिल्कुल एडी खेसे नहीं सही और जनाब बिल्कुल टक भी सारे नाल है और टक टाइटेनियम स्पॉन्सरशिप ने जनाब जी बिल्कुल कराची किंग दे जड़े हौसले हैं यानी खिलाड़ियों के हौसले हैं मजीद बुलंद कर दिए थे मजीद बढ़ा दिए थे और सारे भी हौसले आज बढ़े बैठे थे जनाब। अच्छा चलसा और जनाब जी गाल थी पई है जो आज मेन मौजू है वो है रिश्तन तो दूरी नाल जनाब बिल्कुल एक कैजुअल स्टाइल होंगे अस अपने जो मेहमान आने थे उन्होंने बारे बहुत जानना चाहते पे होने उन्होंने लाइफ वाले भी गल करते रहने वो भी नाल चलता रहा सी और आज के मौजू को भी नाल घिन के चलसू असा नाज़रीन तुसा भी कॉल कर सकते हो बिल्कुल लाइव शो है प्रोग्राम में शामिल थी सकते हो और तुसा भी अगर गल करना चाहते हो रिश्तों के हवाले नाल और तो क्या लगते क्यों लगते कि अस दूर थींदे पे हैं इनकी क्या वजह है और किवें रिश्ते संभाल सकते हैं जनाब तुसा गाइडलाइन में आते दे सकते हो अपने एक्सपीरियंस जिंदगी दे शेयर कर सकते हो बिल्कुल नंबर है 0335-033544444 और 53 है सारा दूसरा नंबर कॉल करे से प्रोग्राम में शामिल थे सो और ई टाइम चाह सके शाहरुख को गीत सुन के उनके बाद अपने मौजू को पकड़े सो और गाल करे सो जी शाहरुख अपना गीत सुने दे पे शाहरुख ई टाइम नहीं ये पाकिस्तानी गीत है ठीक इस तरह पंजाबी गीत लाइया लाइया मैं तेरे नाल ढोलना वे लाइया लाइया मैं तेरे नाल ढोलना ओए को दिल सीरिया मेरे कोलना वे मैं लुटी गईया ढोलना वे मैं लुटी गईया सदरां दे बूहे वे मैं तेरे लई खोले हो बिना तू कदी होना किया तू ओले तेरे नाल तरना तेरे नाल डुबना तेरे नाल जीना तेरे नाल मरना प्यार मेरा तू तकड़ी च तोलना वे प्यार मेरा तू तकड़ी च रोलना ओए को दिल सीरिया मेरे कोलना वे मैं लुटी गईया डोलना वे मैं लुटी गईया तू जो झूले प्यार से आराम से मर जाऊं आजा चंदा बाहों में तुझ में ही गुम हो जाऊं मैं तेरे नाम पे खो जाऊं सैया
ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਔਰ ਮੈਚੋਰਿਟੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਗੀਤ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਾਂ ਗਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਉਵੇਂ ਹੀ ਮੈਚੋਰ ਹੋ शाहरुख, क्या वाकई मैच्योर हो? एज तक है नहीं, इतनी जल्दी मैच्योर हो गए लड़की, क्या है? आवाज में मेच्योरिटी है वैसे। मैं हाँ, तो नहीं भाई लुक भी मैच्योरिटी है वाकई में, घर है से ना? तो मैं बातें सुनता रहता हूँ कि है ना? लाइक बड़े हो जाओगे। हाँ। तो पूछना चाह रही हो वो तुमने उस तरह से नहीं पूछा। डॉक्टर शाहिदा कंटिन्यू करें। नहीं, आप ये पूछना चाह रही हो कि कोई मसला है, इतनी मेच्योरिटी आ गई। हाँ वाकई ये तो होता ना जब प्यार में मोहब्बत धोखा खाने के बाद या दर्द जड़ा है वो ले आ देती है, लेकिन ये एज नहीं है धोखा खाने की। नहीं, क्या है इसमें है ये कि आई थिंक एक ना साइकोलॉजिकली आपको भी पता होगा कि उसमें है कि इंसान को एक पिवट पॉइंट चाहिए होता है किसी भी इमोशन ट्रिगरिंग के लिए ना। तो आई थिंक रादर देन इट बीइंग अ पर्सन और सम लाइक फीलिंग, मेरे लिए वो म्यूजिक है। आई थिंक म्यूजिक इटसेल्फ इज अ डिवाइन थिंग कि अगर आप उसे सही तरीके से फील करके करो तो इट हैज ऑलमोस्ट एवरीथिंग समवन नीड्स। बिल्कुल किसी भी चीज को आप अगर फील करो बहुत अच्छे से डेप्थ में, हाँ ठीक है, वो एक ट्रिगरिंग पॉइंट ही है आपके लिए कि आपकी एनर्जी को एकदम से बूस्ट करेगा और आप कुछ ऐसा करोगे जो आपके लिए भी सेटिस्फेक्शन का बाइस होगा और आगे उसे लेके चल सकते हो बहुत अच्छे तरीके से। हाँ है ऐसा ही है। मैं सोचती हूँ जैसे बात की इसमें कि जब मैंने साइकोलॉजी में मास्टर्स किया था तो 15 इयर्स के बाद भी मैं समझती हूँ मेरे अंदर उतनी ही अर्श थी इस चीज को हासिल करने की कि मैं किसी ऐसे पॉइंट पे आऊं जहां मैं लोगों के दुखों को समेट सकूं। सही जबरदस्त। वो कहते हैं ना दुखों को खत्म तो नहीं किया जा सकता बट उन्हें कम तो करने की कोशिश की जा सकती है। तो मैंने 15 इयर्स के बाद भी जब मैंने बुक उठाई थी तो मैंने उतनी ही एनर्जेटिक होके उठाई थी जितनी मैंने 15 साल पहले उठाई। वाह जी वाह। और यही एनर्जी जनाब जी टक देंदा पे थिया चीनियम स्पॉन्सरशिप तक कराची किंग दे खिलाड़ियों को उन्होंने हौसले वधेंदा पे थिया। और जनाब इहो ही जनाब मैं आख सकती है कि इहो ही अल्फाज होने थे, इहो ही चाहत होंदी, इहो मोहब्बत होंदी कि जेड़ी साडे हौसले को बुलंद करेंदे। नाल चलदे नाज़रीन छोटी ब्रेक थे नवे सो सारे नाराज। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। डाक्टर जनाब तक सवेल दे रंगे और जनाब जी गाल थी पई है थोड़ी अज दी जड़ी सूरत हाल है मौजूदा सूरत हाल ते भी गाल करे सो ब्रिगेडियर साहब नाल गाल करे सो असा और जड़ी कि हमसाया मुल्क नाल कशीदगी चलदी पई है लेकिन तुसा बेहतर तरीके नाल डिस्कस कर सकते हो, दस सकते हो। और वो भी आदन अफसानवी गाल नहीं करेंदे पे, अफसाने वाला काम जो तुम्हारा है ना यार उन्होंने करके दे दिया। किथे आदन 300 बंदा मारे, किथे जनाब जी 50 मारे, किथे कुछ भी नजर नहीं आता। यकीन कुछ 12 दरख्त ढहा गए सारे, एक अदा कब्बा मार के गए। क्या सुई हवाले ना पहले तो सब पहले तो थानू मुबारक हो गए, पूरी कौम नू मुबारक हो गए बिकॉज पाकिस्तान ने वो अचीवमेंट की है जी कि अगर तो हम फॉरन मीडिया मुख्तलिफ जेडे आर्टिकल आते पैन गैर मुल्की उन्हें पढ़ो तो लोग आखना शुरू करते हैं कि पाकिस्तान डॉग फाइट जीत चुका है। डॉग फाइट बेसिकली जो जहाजा की आपस होंगी ना हवाई जंगी जहाजा की, तो वो कि डॉग फाइट पाकिस्तान जीत चुका है। ग्राउंड वॉर तो शुरू नहीं थी ना। तो असल तुम पता कि उत्थे इंडिया च इलेक्शन होना अप्रैल मई च, तो कुछ वो इलेक्शन का जुनून है RSS वज़ीर आज़म मोदी साहब की जी पार्टी है उन्होंने एक अपना मंशूर है और कुछ ऐसी चीजें हैं जिहड़ी वजह तो वो कश्मीर दी कॉज नू वो थोड़ा करके ते वो अपने इलेक्शन जीतना चाहते हैं बेसिकली। लेकिन उहदे जेहड़े उन्हां दी प्लानिंग आई प्रॉब्ली वो ठीक नहीं रही। जेहड़ा कुछ उन्होंने पुलवामा च कीता है वो सारे निशानात जेहड़े वो इंडिया दे रिवेंद पैन के आप ही एक स्टेज की तो आई और इनू ठीक है एक माहौल क्रिएट कीते ने जंग दा और ताकि लोगों नू ना एंटी पाकिस्तान फीलिंग्स आवें और सारा उसमें ठीक तो उससे जो फेल हो गया वाल उन्हें ये सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा किया बिल्कुल। जबकि वो तुम पता कि उन्होंने दो जहाज जेडे आए हैं वो इथू जेडे सारे पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाज उड़े तो वो उठाऊ जंगल बॉर्डर के नाल ही उन्होंने अपने
ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਹਨ ਪੇਲੋਡ ਆਈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਡ੍ਰੌਪ ਕਰਕੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਗਏ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਆਦ ਕਹੋਗੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦਾ ਉਹ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਥੀ ਕੋਈ ਲੇਕਿਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਸ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਵਲ ਕਿਆਦਤ ਹੈ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਲਟਰੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਆਰਮੀ 에ਅਰ ਫੋਰਸ ਨੇਵੀ ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਔਨ ਬੋਰਡ ਹਨ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸੋਚ ਹੈ ਕਿ ਤਾਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਵੰਦਾ ਪਈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੋ ਜੰਗੀ ਜਹਾਜ਼ ਮਾਰ ਗਿਰਾਉਣਾ ਕੋਈ ਆਮ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪੂਰੀ ਕੌਮ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇ ਮੁਸਤਹਿਕ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸਭ ਉਹ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੇ 15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਫੌਜ ਲੜਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਹ ਆਰਮੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕਿ 1971 ਵਿੱਚ ਆਈ ਜਾਂ 65 ਵਿੱਚ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇੱਕ ਸਿਪਾਹੀ ਭਰਤੀ ਥਿੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸਰਵਿਸ ਕਰਦਾ ਕੋਈ 18 ਤੋਂ 20 ਸਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਿਟਾਇਰ ਥਿੰਦਾ ਅਸਾਂ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ 15 ਤੋਂ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਸਾਂ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ दहशतगर्दां नाल लड़ता पिया से सो एक सिपाही भर्ती थी है और वो रिटायर हो गया ही जंग लड़ते लड़ते इसी तरह मतलब मैं अपना देता तो असा सियाचिन टाइम गुजारा है कश्मीर गुजारा है फाटा कमांड किया तो वो सारे जितने भी इसलिए आर्मी लोग हैं बेशक जूनियर ऑफिसर्स हैं सीनियर ऑफिसर्स हैं ये सारे बैटल हार्ड हैं सो इंडिया ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜੋ ਕੋਈ 65 71 ਵਾਲੀ ਫੌਜ ਨਾਲ ਉਹ ਧਮਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਪੈਣ ਔਰ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਰਮੀ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਔਰ ਸਿਵਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਰਿਸਪੌਂਡ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਾਬਲੇ ਤਹਿਸੀਨ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹਰਕਤ ਅਗਰ ਇੰਡੀਆ ਬਾਈ ਕਰੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਪਏ ਜਨਾਬ ਅੱਛਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਮੀ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਬਲੇ ਤਹਿਸੀਨ ਹੈ ਨੋ ਡਾਊਟ ਅੱਛਾ ਇਹਦੇ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਵੀ ਬਹੁ ਅਹਿਮ ਹੈ ਤੇ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਦੇਖ ਗਿਨੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਗਿਨੋ ਤਾਂ ਲੱਗਦੇ ਕੋਈ ਮਜ਼ਾਕ ਥਿੰਦਾ ਪਏ ਜਾਂ ਕੋਈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮੈਚਿਓਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮੈਚਿਓਰ ਮੀਡੀਆ ਹੈ एक गुफ्तगू का अंदाज है पिया लगते थे कि वाकई ये मीडिया है मेच्योरिटी का जनाब जी मैं मुजाहरा किते सारे मीडिया ने ये काबिल तहसीन गाल है बहुत ही अच्छा है और मैं इवें ही होना चाहिए मीडिया को अपने दफात मुल्की दफात इकट्ठे थी वे तो बहुत ही अच्छी गाल है जबरदस्त गाल है चाहे जितने सारे इख्तलाफात हों लेकिन दिल मुल्क की गाल थी मैं आदे दुश्मन को मैली अख नाल देख भी न सके इतना मेच्योरिटी का मुजाहरा करो इतनी ताकत और इतने जोश था और उन्होंने मीडिया तो देख गिनो तो यकीनन मजाक ही मजाक नजर आते और आपस तक कुट मार तक नजर आई और जो मेहमानों का बिहेवियर नजर आता पे तो बिल्कुल मैं चिपेस्ट है मैं तो ये गल करे सा तुम बहुत सारे प्रोग्राम डिठे हो सन यकीनन उन्होंने इवें लोगों ने सोशल मीडिया के थ्रू दिखाए थे नजर आता पे थे कि मेच्योर है उन्होंने मीडिया जी में जो मीडिया मैनेजमेंट बेसिकली एनवायरनमेंट क्रिएट करनी होती हाँ कोई भी जेले तो कोई एनवायरनमेंट बनानी है बेशक को जंगी बनानी है या कहीं चीज दी सपोर्ट वास्ते बनानी है तो मीडिया नु तो थीम्स देंदे हो हां सो जेडी इंडियन गवर्नमेंट चाहती पे आई या मिलिट्री चाहती पे आई कि जो थीम ते उत्ते मीडिया नु चलावन वो नाकाम हो गया बिकॉज उन्होंने अंदर अपनी ओपोजिशन और बाकी सिख बरादरी जेडी वो उसके अगेंस्ट हो गई तो आज कल दी तो देखो तो इन्हों दे कांग्रेस के काफी लीडर्स हैं जिन्होंने ओपनली आदे खड़े कि ये सारा जेड़ा भी ड्रामा किया है मोदी ने इलेक्शन कैंपेन के पर किया सो वो जी मीडिया कैंपेन चलाने बदयान वो फेल हो गई उन्होंने जबकि सारी तरफ देखो तो जिमें थ्रू आउट जन का ये मसला शुरू थी है और बड़ा पॉजिटिव और मैच्योर किस्म की कवरेज की हाँ, बिल्कुल और कोई भी देखे तो वही नहीं आख सकता कि जी ये कोई सिर्फ प्रो गवर्नमेंट प्रो पाकिस्तान कवरेज है कोई थीम के तहत ऐसी गल करें उहदे कुछ चीजें हैं जिथे क्रिटिक भी करते लोग और बड़ी मैच्योर तरीके नाल सारे तमाम साफे समान मीडिया इलेक्ट्रॉनिक है या प्रिंट मीडिया बड़ी अच्छी माशाल्लाह जिम्मेदारी नाल इन्हें काम किया बिल्कुल अच्छा सर पे जनाब अस्मा अफसाना भी लिखते थे अफसाना इस पे भी अफसाना लिख दो अस्मा मेरा जो फर्स्ट नॉवेल था इनफैक्ट दैट वाज इंतजार एंड लाइफ ऑफ अ कैप्टन अच्छा
اور ریئل ناول تھا. جب آپ ریئلٹی لکھتے تو لوگ اسے بہت پسند کرتے ہیں. اچھا کرے آپ نے ریلیٹڈ کریں دی ہے یہ ریل کی نہ ہے مطلب ریئلٹی ان ا سینس دیٹ کہ کسی کی لائف کی ٹرو سٹوری. آرمی کے کیپٹن تھے, انہی کی لائف کی ٹرو سٹوری تھی, اور اس میں دکھایا گیا ہے ایک جو فوجی ہوتا ہے نا اس کا وحدانیت, اللہ پہ یقین بہت ہوتا ہے, بہت زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ وہ شہادت تو خود مانگ رہا ہوتا ہے نا. سب سے زیادہ قیمتی چیز کیا ہوتی ہے, لائف ہوتی ہے. اور جو آرمی پرسن ہے وہ خود شہادت اللہ سے مانگ رہا ہوتا ہے. شہید کون ہے, زندہ ہے. تو دیٹ واز لائف آف اے کیپٹن. انتظار ہاؤ ہی سیکریفائز ان ہز ہول کیریئر ان ہز سروسز. اس کی فیملی نے کیسے سیکریفائز کیا تو وہ سارا اس میں دکھایا گیا. اچھا مین دو چیزاں ہیں, ایک تو سارا فوجی ہے جو کہ ہیرو ہے, یقیناً انہیں جی فیملی ہے وہ بھی گھٹ کے نہیں, وہ بھی یقیناً سروائیو کر دے بہتر طریقے سے کہ کتنا سروائیو زیادہ ہیرو ہے نا, وہ زیادہ ہیرو وہ زیادہ سفر کرنا, وہ زیادہ سفر کرنا چاہتے. ہاں مطلب سا اگر اپنی لائف دیکھو تو شادی تو بعد بڑا گھٹ ٹائم ہے جڑا سا مختلف ایونٹس ہوتے ہیں نا, سارا سال لوگ انتظار کرتے ہیں, کوئی اینیورسری ہے, کوئی مسلم ٹائم ایسی چیزاں ہوتی ہیں, عید ہے تو اصا گھر ہی نہیں ہوتے بالکل وہاں جاتے ہوندے تو وہ اس حساب نال. اور والے کہ جو سروس سے بندہ سینئر تھی ریسپانسبلٹی بدی ویندی تو مزید گھر واسطے فیملی واسطے ٹائم کم تھے ہوندے, تو وہ بہت سفر کیتا ہے انہاں فیملی نے, کوئی شک نہیں. اور جب تک فیملی دی سپورٹ نہ ہوئے تو میرے خیال کوئی آرمی افسر چل نہیں سکتا. ہر فیلڈ میں فیملی کی سپورٹ ضروری ہے, چاہے آپ ڈاکٹر ہیں, چاہے بینکر ہیں, چاہے انجینئر ہیں, چاہے آپ آرمی میں ہیں. فیملی کی سپورٹ نہیں ہوتی تو آپ گرو نہیں کرتے, آپ اس آپٹیمم پوائنٹ پر, اس لیول پر نہیں پہنچ سکتے جہاں آپ پہنچنا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو فیملی کی سپورٹ بہت ضروری ہے. صحیح. اچھا دوسرا ناول جو لکھا یہ سیکنڈ ناول میرا وہ اب ہم وسیب میں ہی بیٹھے, وہ سرائکی کلچر پر ہے. اچھا زبردست. لائک اس کا نیم ہے وہ دل کی صدا تھی, اردو اسپوکن ہوئے تھے. یس یس. لیکن میرا ظاہر ہے ہم جب ملتان میں رہتے ہیں تو ایوری پرسن از ویل اویئر سرائکی, اور لگتی بھی بڑی مزے کی ہے سرائکی. کوشش کی تھی بولنے کی کوشش کی. بالکل بالکل بول لیتی ہوں, لیکن پھر کہیں نہ کہیں کہ خراب نہ ہو جائے, سو پھر میں نے کہا بھی اردو ہی یوز کی جائے. اس میں یہ ہے کہ لائک میرج بیفور برتھ, ابھی بچے بیچارے پیدا نہیں ہوئے تو لوگ نام رکھ دیتے ہیں. اچھا ہم آپس میں ماموں اور پھپھی لوگ کہ ہم آپس میں رشتے طے کر لیں گے, ٹھیک ہو گیا. اب کیا ہے اس ناول میں دکھایا گیا کہ جب وہ بچے بڑے ہو رہے ہیں, آپ والی بات کہ پیرنٹس بھی بچوں کو بتاتے ہیں بیٹھ کر کہ تمہارے خالو نے یہ کیا تھا, پھپھا نے یہ کیا تھا, فلانے نے یہ کیا تھا. بچوں کے اندر ایک نفرتیں پلنا شروع ہو جاتی ہیں جو تبھی ڈیولپ ہوتی ہے جب آپ بتائیں پیرنٹس نے. بالکل یہی گال کو کنٹینیو کرے سو, لیکن بریک تا ویلا آگے جناب چلتے ہیں چھوٹی بریک تے ناظرین کے دھیان سے سر ناراض. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. ڈاکٹر تک سویل دے رانگے اور ایک دفعہ والا سلیما کے پاکستان سپر لیگ 2019 تک دی ٹائٹینیم جناب جی اسپانسرشپ نے کراچی دے جڑے کھلاڑی ہیں یعنی کہ کراچی کنگ دے جڑے کھلاڑی ہیں انہاں دے حوصلے مزید ودھا دیتے تھے, اور جناب بالکل اور سارے بھی حوصلے ودھا دیتے ہیں. اچھا چلسا اور جناب گال کو تھوں جاری رکھے سو جتنے چھوڑی ہے, اور ایسا گال کرنے پیسے تارے دوجی افسانے دی گال کرنے پیسے, اور انہیں دایا آکھنے کہ بچپن وچ نا ریلیشن شپ دے بارے یا اپنی فیملی دے بارے ماما دسیں دے بیٹھے ہونے تھے. اگر پازیٹیو ڈسیشن تو یقیناً ایک اچھی سوچ کنورٹ تھی, لیکن اگر نیگیٹو کہیں بھی پرسنالٹی کو شو کرے سو تو والا دے ذہن وچ چیز آویندی ہے کہ فلاں رشتہ جڑا ہے سارے واسطے کئی طرح دا رول پلے کرنا پہ نیگیٹو یا پازیٹیو. جی یہ اچھا نہیں ہے. دونوں جو ہیرو ہیروئن ہے وہ یہ ایک ہی چیز سنتے ہوئے پروان چڑھے کہ ہماری پھپھو اچھی نہیں ہے, وہاں سے ملا کہ ماموں ممانی اچھے نہیں ہیں. لیکن جو ہیرو ہے وہ اس نے میچورٹی کا مظاہرہ کیا کہ یہ ایک اچھی لڑکی ہے, ہمارے گھر میں جب آئے گی اس نے یہی سنا کہ ہم سارے بدلے پھر لیں گے, فلاں ٹائم پہ یہ ہوا تھا, یہ ہوا تھا, یہ ہوا تھا. ہی ڈیسائیڈڈ کہ شادی ہی نہ کی جائے اس گھر میں. تو وہ اتنی اسٹرانگ تھا کہ بڑوں کے سارے فیصلے تھے, اور وہ بچپن سے ہی پلے بڑے تھے کہ یہ
आपस में मंसूब हैं, हाँ मंसूब हैं, तो फिर कौन ये फैसला करे। सो फाइनली एक दिन उसको मैसेज मिलता है अपनी मंगेतर की तरफ से ही कि मुझे कुछ बात करनी है। और मजे की बात ये थी कि इतनी स्ट्रिक्ट फैमिलीज के दोनों ने कभी बात ही नहीं की आपस में कि जी मुझे कोई बात करनी है। तो फिर पता चला कि हम कोई स्टेप लें क्योंकि आगे बहुत मसले होने वाले हैं दोनों फैमिलीज में। अगर रिलेशन को कंटिन्यू रखते हैं तो फ्यूचर में हम लोग भी सफर करेंगे, प्रॉब्लम्स आएंगी। सो फिर सारा है कि किस तरह से क्या हुआ दे। यार इतना बड़ा नॉवल है, टाइम चाहिए और किताब हाथ चाहिए तो सब पढ़ने से ना बस बहुत नॉवल और वो तो समझ सब कुछ तो नहीं बताया जा सकता, कुछ सरप्राइज भी रखा मान सकते रहती है। इतना चलसो जी डॉक्टर शाहिदा क्या इनते वधारा करे सो। देखिए आयशा, बच्चे को बजाय इसके कि बैठ के आप एक टाइम वेस्ट करने वाली बात है कि उससे ये कहा जाए कि तुम्हारी फुप्पो यूं, खाला यूं, चचा यूं, चाची यूं, और मतलब इन लोगों में देखिए वो उनका जो बिहेवियर था वो आपके साथ था, ठीक है। अच्छा ये भी एक अंडरस्टूड बात है कि आपके बच्चों के साथ भी इस किस्म के रवैये रखे जा सकते हैं, हाँ, ठीक है। हम इस चीज को नजरअंदाज करके नहीं चल सकते, हाँ। बट बच्चे को समझाने का एक अंदाज होना चाहिए कि बच्चा इस चीज को लर्न कर सके कि ये चीज या ये इंसान बेहतर है, ठीक है, इसके साथ मैंने इतना रिलेशन रखना है, इतना ज्यादा इसमें नहीं इन्वॉल्व होना, ठीक है। आपकी जो ट्रेनिंग है वो बहुत मैटर करती है, ना कि आप अपना जो वर्बली आप उसे कम्युनिकेट कर रहे हो और ये चीज कह रहे हो कि इस शख्स के साथ नहीं रखनी, उसके अंदर नफरत पुट करो। ये तो एक अपनी जगह अंडरस्टूड बात है, ऑब्वियस बात है कि बच्चा जब बड़ा होता है उसके कुछ बैड एक्सपीरियंसेस भी होंगे, कुछ अच्छे भी होंगे, और वो उन्हीं लोगों के दरमियान है जिनके दरमियान हमने गेन की है। ठीक। अच्छा एक गाल दसण की जरूरत क्या नहीं होती, बच्चे जो मैच्योर थी वो फील करेंगे पे। बच्चा तो बहुत जल्दी जब माँ के रिलेशनशिप को या प्यो द रिलेशनशिप को या मिजाज को समझ वेंदे थी तो इवें घर ते दूसरे जो लोग होने या रिश्तेदार होने रिलेशनशिप दे न समझ पैसेज ऑफ टाइम अंडरस्टैंड करने लग जाते हैं। हाँ, बच्चे को आप थोड़ा फ्रीडम दो, हाँ, वो स्पेस दो, उसे जानना चाहिए कि रिश्ते क्या हैं। वो अपने से जो दूरी और कुर्बत इख्तियार करेगा वो आपके लिए ज्यादा फायदामंद होगी और उसके लिए उससे भी ज्यादा फायदामंद होगी, ना कि एक माँ और बाप बैठ के ये टाइम अपना वेस्ट करें कि ये इस तरह से है, ये इस तरह से है, इसके करीब नहीं जाना है, इसके करीब नहीं जाना है। अपने प्रोफेशनल कैरियर में भी फिर वो यही चीजें लेकर चलता है, हाँ जी, वो कंटिन्यूअसली वो वहाँ पे भी परसेप्ट करने लग जाता है फलां सही नहीं है, फलां सही नहीं है, पॉजिटिविटी कम होना शुरू हो जाता है। शाहरुख वाले चलसो और महबूसा अम्मा नाल ज्यादा रिलेटेड मतलब क्लोज हो, अब्बा नाल ज्यादा अटैचमेंट है, किने नाल ज्यादा अटैचमेंट है? अब्बा के साथ मेरी ज्यादा अटैचमेंट है। अच्छा, ऑब्वियसली ही वाज द वन जिन्होंने मुझे इस आइडिया पे रखा। वो खुद भी कीबोर्ड वगैरह म्यूजिक करते हैं अपनी कॉलेज लाइफ से, तो उन्होंने मुझे इसकी तरफ रखा। उनकी अटैचमेंट मेरे साथ ज्यादा है, मेरे साथ म्यूजिक भी करते हैं, वो सुनते भी हैं, तो हम लोगों की बॉन्डिंग काफी ज्यादा है। कितने बहन भरा होते? हम लोग 4 भाई हैं मेरे, इंक्लूडिंग मैं सेकंड पे। माशाल्लाह। और सारे दे अब्बा नाल या वालदा नाल भी है अटैचमेंट? बहन भी है या बहन नहीं है? बहन ही, हम 4 भाई हैं। अच्छा, असल में हम सारे भाई बहुत आउट गोइंग है, आउटिंग, और बहुत थोड़ा जिस तरह हमारी ये थल रैली होती है, भगोड़े कह सकते हैं, सारे भगोड़े हैं। तो होते ही सारे ऐसे ही हैं। तो फिर ज्यादा आउटडोर गोइंग है हम लोग, तो ज्यादा बाबा के साथ बनती है हम लोगों की। सही घूमना फिरना, यानी ये शौक है इनका। गीत छोड़ना चाहते जरूर। तेरी आंखें जुदा मन से, जब भी हो तेरा मन खफा, तो जी पुकारे तुझे, मन घबराए बुलाए तुझे।
लगा ले गले खो जा रे तू गरे संगे रे तेरे बिना जिंदगी लागे गुजरा तेरा साथ हो सजा लागे गुजरा तो बढ़ते जाए रस्ते सारे दुनिया पीछे तो हम हैं आगे दिल हारे पुकारे तुझे मंजारे मना ले मुझे सुन प्यारे लगा ले गले को जा रे तू गारे संगे रे वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, दिल हारे ब्रिगेडियर साहब, कितनी दफा दिल हारे? This was the least expected thing. आप ना आप चाहती हैं घर दिल लगा हार के हम रह सकते जाएं। नहीं जी, फौजी दिल कैसे हार सकते हैं? दिल थ्रू आउट जीतते हैं। जो भी चलो, दिल जीता, कितनी दफा लोगों के दिल जीते? स्पेशल मैं बात करूंगी, स्पेशल फीमेल की बात कर रही हूँ। वैसे तो तुम लोगों ने दिल में होंदे, सारे सब दिल में होंदे, वैसे दिला वावर आदमी ना। लेकिन जो बहुत मुश्किल है। इसमें जितना भी हम बहुत जल्दी फौज में चले गए थे, हाँ और हमने तो कॉलेज ही नहीं देखा जी, यूनिवर्सिटी तो दूर की बात ना जी, सही। मैट्रिक की और उसके बाद से आर्मी में। कितना दे नौजवान हमें आयशा, लाउबाली आपने हमें बड़ा मतलब है गलत बंदे से ये सवाल जहाँ से जवाब मिलने की तो तो हमारे पास मौका ही नहीं था जी बस। सही। वैसे सर मूवीज में तो दिखाते हैं कि कश्मीर में पोस्टिंग हुई तो और कश्मीर में लड़की मिल गई, सियाचिन में ही वहाँ मिल जी, गई। वो मूवीज movies की हद तक। बड़ी रूखी जिंदगी होती है। कहीं भी दिल हार गए, लेकिन इतना कोई चांसेस नहीं, ये नहीं सिर्फ मेरा रहे। ख्याल है 2 ही दफा दिल हारते हैं। हाँ एक अपनी फैमिली के लिए और दूसरा मुल्क के लिए। बस, जी ऐसी है जी, बस वो आपकी जो आप ना लोगों ने कुछ सबने साथ दिया ब्रिगेडियर साहब। वरना ब्रिगेडियर साहब के पास जवाब नहीं था। जी ब्रिगेडियर साहब, आप पे छोड़ दिए, हमने बताया हमें। नहीं, डॉक्टर साहब जिस कह रहे हैं शी इज राइट जी, हाँ कि मेरा गुजारा बहुत अर्ली एज में यूनिफॉर्म पहन लेते हैं हम, तो ये अफेयर शुरू होते हैं जाके जी, ये आपके जो वैसे तो मोहल्ले में कॉलेजेस start एंड किए थे, यूनिवर्सिटीज, हाँ, और फिर आप कहीं महल्ले में रहते हैं, कॉलोनी में रहते हैं, नेबर्स ये वो, तो हमने तो वो स्टेज देखी नहीं है जी। हम उन स्टेजेस में सियाचिन पे थे जी। हम उस टाइम पे जब बर्फ यूनिवर्सिटी में होते पोछा थे तो हम कश्मीर में बैठे थे। अच्छा, तो जबरदस्त। वो फिर आप जो जो मैच्योर होते जाते हैं, तो मुझे याद है हम एक स्टेज थी जब मेरी शादी हुई, तो पहला स्टेशन हमारा छोर में था जी। आई डोंट नो अगर आपने नाम सुना जी छोर का। नहीं सुना। अच्छा, सही। ये सिंध साइड पे रिमोटेस्ट, काफी रिमोट एरिया आगे बॉर्डर पर, तो आपको दुनिया में इसके अलावा कोई नजर नहीं आता जी। ठीक है, एक बात बात खत्म हो जरूर है कि जन के जो वजूद के बगैर कायनात बिल्कुल बेरंग है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इसमें कोई रंग नहीं है। नहीं, थर वाली सिंध वाली साइड पे पोस्टिंग कर दी, यू नो, वो सारा खुशबू बेरंग खुशबू हो सब। बाकी फैमिली के साथ अच्छा टाइम गुजरता है जितना भी है जी हमारा उसमें। बट जिस तरफ आप हिंट करना चाह रही हैं उस तरह की कोई स्टोरी है नहीं मेरे पास सुनाने की। सर सियासी बयान दे रहे हैं। पहले हो गया था कि यूनिफॉर्म पहनने के बाद सब कुछ हवा हो जाता है, सिर्फ हम होते हैं और यूनिफॉर्म होता है फिर। सही। अच्छा, मैं जानना चाह सा की तरह दे स्टूडेंट हवे तुसा किवें हवे? शाइनी स्टूडेंट हवे, नॉर्मल स्टूडेंट हवे, क्या है? यानी कि बचपन जैसे गाल खरीदने हैं। और नॉर्मल स्टूडेंट्स है, कोई इतना, बस वो जो एक टर्न होता है ना जी, वो हाँ, कभी भी प्रॉब्ली वो बस फौज में गया तो वो एक शॉक लग गया। हाँ उसके बाद कह सकते हैं कि हम शाइनिंग स्टूडेंट हो गए हाँ, आफ्टर ज्वाइनिंग आर्मी। बिल्कुल।
اس تو پہلے جو ہے نا وہ جتنے سکول ہے ملتان پڑھتے رہے تھوڑا عرصے پڑھا میں اتنے کینٹ ایک سکول ہوں شروع سے 2-3 سال اتنے پڑھا لاسٹ سال کوئی 2-3 سال وہ ملتان چھوڑ گیا ایبٹ آباد چلا گیا میں اتنے ایبٹ آباد پبلک سکول بورڈنگ چلاتے تھے تو 7-8 سال اتنے اینڈ دین آرمی تو وہ آرمی جوائن کی تھی نا اس تو بعد ایک شوق لگ گیا دین اچھا ہو گیا مطلب پڑھائی بھی بہتر ہو گئی ہر چیز بہتر ہو گئی اور جب سیدھا کرنا ہو نا بچوں کو تو اکثر پیرنٹس ایویں کرنے تھے جناب جی آرمی دے کہیں سکول میں داخل کرا دیا آرمی والی لائف کا بورڈنگ وچ کہ بچے کو تھوڑا سا سیدھا کرنے اس کو ایک لائف دا ڈسپلن سکھاونے اور یہ واسطے بیسٹ ہے کہ آرمی جوائن کریں نال ہی ناظرین چلتے ہیں چھوٹی بریک تک تھے نا سارے ناراض ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید آپ سب کو سویل دے رہا گے اور جناب میری بڑی واٹ لگی ہے بریک بریگیڈیئر صاحب تو کو نہیں تھی عائشہ تھینک یو بریگیڈیئر صاحب تشریف گھن کیا ہے اور بڑا ہی اچھا لگا میں نے اس وقت کہ ہمیشہ چلا جڑی بھی گیسٹ آویں اور کوشش یہ ہوندی ہے کہ ویسے تو ایسا کیجول انٹرویو کرنے ہے لیکن تھوڑا دل دے تار بھی چھیڑنا ضروری ہوندے جناب تھوڑا سوری معذرت دینا اگر زیادہ چھیڑ دیے تو میں نے اچھا میں چلسا اور جناب اسما والے اسما جڑے ناول پڑھتے ہیں یقیناً اندر وچ جب تک محبت نہیں دکھائی ویندی رنگ یا عکس نہیں ہوتا اتنا انٹرسٹنگ نہیں ہوتا اور جڑا پڑھن والا ہے کاری وہ اتنی دلچسپی نال نہیں پڑھتا ہے حقیقت واقعی کہ محبت کے بغیر زندگی ادھوری ہے اب تو خیر لوگ افسانے بھی لکھتے ہیں اس طرح سے لیکن عشق مزاجی جو ہے ناول کا وہ بیسک پارٹ ہے عشق مزاجی ضرور دکھایا جاتا ہے ویسے تو میم قدسیہ بانو اشفاق احمد صاحب نے بڑے اچھے افسانے لکھے ہیں جو آپ کو عشق حقیقی کی طرف لے کر جاتے ہیں لیکن نارملی جو ہے ناولز کے اندر جو ایفیکٹ آتا ہے وہ عشق مزاجی کا ہی آتا ہے اور لوگ اس کو لائک کرتے ہیں پسند کرتے ہیں لائک آپ دیکھ لیں کروڑوں کی انویسٹمنٹ کر کے ہم ایک مووی ہی بنا لیں اور اس کے اندر کوئی رومانوی پہلو نہ ہو ہیرو نہ ہو ہیروئن نہ ہو لوگوں کو مزہ نہیں آتا مائنڈ سیٹ بھی ویسا ہی ہو گیا ہیرو ہیروئن بھی ہوں گے گانے بھی چلیں گے سارا کچھ مزاجی عشق کو لوگ پسند کرتے ہیں پارٹ آف افسانہ اچھا ہوں اچھا ایک چیز نوٹ کرنے مزاح جڑا ہے وہ ہوں ایک ضروری تھی کہ مووی دا ہوئے ڈرامے وچ ہوئے اگر وہ مزاح بھی نہ ہوئے تو ان کے بغیر بھی ہونا ادھورا لگتے تھے وہ کمپلیٹ پیکج پھر اس کو تیار کرتے ہیں نا چیزیں ہوتی ہیں ایون جو میرا انتظار ناول ہے اس میں ہم نے مزاح کا پہلو بھی رکھا ہوا ہے ایک ایسا کریکٹر رکھا ہوا ہے جو لوگوں کو ہنساتا ہے اور ہوتے ہیں آپ کی لائف میں کچھ کریکٹر ہمیشہ کچھ فیملی میں کچھ پروفیشنل کیریئر میں کچھ نہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو ہنساتے ہیں صحیح شاہ رخ تم تو بہت سیریس ہو کس کو ہنساتے ہو یا ہنستے بھی ہو واقعی افسانے کی بات ہو رہی تھی تو میں غور سے سن رہا تھا ہاں پڑھتے ہو انٹرسٹ ہے افسانے کہانیاں انٹرسٹ ہے ہاں سٹوریز شارٹ سٹوریز وغیرہ پڑھی ہیں بچپن میں کون کون سی اسٹوریاں پڑھی ہیں یاد ہے انگور کھٹے زیادہ تو نہیں زیادہ میں نے پڑھی ہیں زیادہ ریلیٹڈ ٹو ڈزنی لٹل پرنس وغیرہ انگلش وغیرہ جس طرح ہمارا کریکولم تھا اسی حساب سے تھوڑا تو جو یہاں کی جو فوک سٹوریز اور اس طرح کا جو کانسیپٹ ہے وہ ذرا ابھی بعد میں آ کے پڑھنا شروع کیا کیونکہ جب بندہ ایج کے ساتھ میچور ہوتا ہے تو اس کے بعد بندہ اپنی روٹس کی طرف جاتا ہے آہستہ آہستہ اور باقی یہ ہے کہ بس دیٹس اٹ زیادہ انگریزی ہی پڑھا ہے بچپن باتیں بنانے میں ماہر ہو یا نہیں ہو نہیں میں بہت بلانٹ ٹائم ویری اسٹریٹ فارورڈ اور جو بات ہے میں اس کو کہتا ہوں اس لیے میرے پاس باتیں زیادہ ہوتی بھی نہیں ہے کہنے لیکن جو لوگ خاموش ہوتے ہیں وہ کتنے طوفان ہوتے ہیں اندر طوفان خاموش تباہ لوگ اور جب یہ طوفان پھٹ دیتے کیا کیوے نیچر ہے تاری واقعی طوفانی نیچر ہے کیا نیچر ہے بریگیڈیئر صاحب تاری یعنی کہ دل دی گل کر لیندے ہو یا نہیں کریندے مطلب ٹائم دا انتظار کریندے ہو کیا ہے بہت زیادہ ایکسپریسو میں تو کوئی نہیں تھا ٹھیک ہے کئی لوگ بڑے ایکسپریسو ہونا ایٹ ٹائمز کوشش کرنی ہے کچھ چیزاں نہ ہی بولیاں بڑے بولوں تو زیادہ مسئلے پیدا ہوتے تو ایٹ ٹائمز بندہ اپنے تک ہی رکھنا کافی ایکسپریسو ہونا لوگ مسز دے گانے سن گیندے ہو یا سنواون دا موقع بھی مل دے کرا ملنا زیادہ سنتے رہنے اچھا روٹین وائز سنتے رہنے اسپیشلی وہ بھی سینئر آفیسر دی وائف ہے نا ہاں بالکل نارمل لیڈی وائف نہیں نا ہاں بالکل تو وہ تھوڑا جہا وہ
اج کئی دفعہ لے بند بس چپ کر لینے سن لینے. صحیح ماشاءاللہ. جناب انتے چلسوں اسا اور جناب ڈاکٹر شاہدہ اپنا مشاہدہ نکالو. شاہدہ واقعی اپنے قوادن تھے ڈاکٹر شاہدہ. عائشہ ہم سے تو آپ پوچھتی نہیں ہے محبت کے بارے میں, چل بتا دے یار محبت. ہاں اگر ایک خواتین کو اگر سوال کیتا ورنہ تو گول مول کر وین, واقعی گول مول کر وین, گول مول کر وین کیونکہ ساری سوسائٹی دا سیٹ اپ ہی ہو جائے. اور دیکھو اگر محبت کی گال کرو تو اللہ تعالیٰ نے بھی کائنات دی تخلیق دی جڑی بنیاد ہے وہ محبت ہے. انہوں نے اپنے محبوب نال کتنی محبت کی تھی ہے نا. اور جڑے کائنات دی تخلیق دی بیس ہی محبت ہے تو ایک ہی میں تھی سکتے کہ انسان محبت نہ کرے. محبت تو کوئی بھی رنگ ہے بالکل ٹھیک ہے, چاہے وہ ہسبینڈ نال ہے, چاہے وہ شادی کو پہلے محبت ہے, کہیں دوست نال بھی ہے, کہیں مطلب اولاد نال بھی ہے, ماں پیو نال محبت تو ہے نا. انسان کی جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے اسے کس نے سکھا دیا, وہ روتا ہے کہ مجھے دودھ چاہیے, تو محبت یہ انسٹنکٹ ہے, یہ بیسک انسٹنکٹ ہے. اس کے بغیر میں نہیں سمجھتی کہ بندہ چل سکتا ہے. میں کہتی ہوں کچھ بھی نہ رہے نا لیکن محبت کی تھوڑی سی رمق رہنی چاہیے, کیونکہ سروائیول کے لیے محبت کی تھوڑی سی رمق ضروری ہے, ورنہ سروائیول بہت مشکل ہو جائے. صحیح. اور اگر رشتوں کو جوڑن کی گل کرنے تو اج دے جڑے دوریاں ہیں کیونکہ اساں بالکل اینڈ والے پاسے آندے پے ہیں اور اساں وقت بدل گئے تھے, لوگ بدل گئے, حالات بدل گئے تھے, محبت بھی تا بدل گئی ہے, ترجیحات بھی تا بدل گئی ہے. بے حسی اور خود غرضی دا ایلیمنٹ زیادہ آ گئے. ٹھیک ہے, اگر رشتے جو ہے دو چیزاں تھوڑے گھٹ کر دیتے ونن تو رشتے جوڑ کے رہ سکتے ہیں. لیکن موسٹ آف دا ٹائم دے دیں کوئی بھی اس طرح کے جڑے ویلے کیسز ڈیل کرے نے ہسبینڈ وائف کے درمیان بھی بے حسی تے خود غرضی دا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہے. کوئی مطلب وائف اگر بہت ایکسپریسو کوئی نہیں, ہسبینڈ ہے تو این کمی نے ریلیشن کو خراب کیتا ہے. اگر ہسبینڈ ایکسپریسو کوئی نہیں, وائف ہے مطلب ڈوہائیں چو اگر کہیں علی یہ قسم دا پرابلم ہے میں آدیاں تاکہ مطلب میں نہ روی نال اعتدال نال اگر چلو تو رشتے کو اچھے طریقے نال نبھا سکتے ہو. دیکھو انٹروورٹ جیڑی پرسنالٹی وہ ہمیشہ پنچنگ پرسنالٹی ہوتی ہے, پنچ کریں دی ہے بہت زیادہ. بالکل توازن جڑا شخصیت چاہتے نا وہ رشتوں کو بہترین انداز گھن کے چلتے ہیں. اچھا ہون رشتے ختم تھیون دی وجہ یہ ہے کہ اساں ان رشتوں کو نبھیندے کہیں نہیں, یعنی جڑیندے کہیں نہیں, اساں ازماون دی کوشش کرنے. فلاں نے سارے نال یہ کیتا ہے یا فلاں ٹائم اساں ایک دی فلاں نے ساکو نگلیکٹ کیتا ہے تو ساکو ہن اوے ہی روٹین کرنی چاہیے یا اختیار کرنا چاہیے. یہ سارے مزاجاں دا ہن حصہ بننا بہت زیادہ. یہ گال بالکل صحیح ہے. اکثر ایسا لوگوں کو دیتے ہیں کہ وہ نا پچھلی چیز کو اگلی چیز نہ ریلیٹ کریں پہ انہوں کہ انہیں میرے نال ایویں کیتا ہے اور موقع میں ضائع نہیں کرنا, میں انہیں نال ایویں کرنے. جبکہ اگر تساں وہ نیگیٹو تھاٹ کو لیٹ اٹ گو کر دے وہ تب بہت اچھے طریقے نال تساں چل سکتے ہو. میرا نہیں خیال کے طورے ہوتے اون طرح نال فرق پوندے. بالکل ہے نا. بریگیڈیئر کیسر علی صاحب, کیسر علی حیدر بہیج صاحب سارے نال ہن بہت شکریہ تم تشریف کھین کے آئے. اور آخر وچ کیا میسج ہے, کیا آپ سے دیکھنا لیں؟ تو شکریہ تھینک یو جناب موقع دیتا ہے ٹو انٹریکٹ ود ادر فرینڈز آلسو. اور ایون میں دسیا ہونا سا ایک نوی آئی ٹیک اٹ از نیو لائف جی. میں اپنا اگر گال کرا تو ایک نوی لائف شروع کرنے پہ اسٹرگل کافی فوج کی اور اتنے اس تو بھی ڈبل کرنے پہ. اور بیسکلی پرپز یہ کہ علاقے جہاں کچھ فلائی کام ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں انہوں نے فوکس کرنا پہ. گڈ. اور ارادہ ہے کہ چلو اساں ایک مقام اللہ نے دیتا ہے, ایک عزت دیتی ہے, کچھ تعلقات ہیں سارے, تو اس حساب نال جتنا بھی علاقے کے لوگوں کو فائدہ پہنچ سکے وہ بے شک وہ جابز دی مادے چ یا کوئی ڈفرنٹ. زبردست زبردست, بہت اچھی سوچ ہے. پہلے ملک دے فائدے دی گل کی ہوں جناب ریٹائر تھی گئے تو ہوں جڑے ملک دے لوگ ہیں انہوں دے فائدے دی گل سوچیں گے. بہت زبردست, بہت اچھی سوچ ہے جناب. اور اسما نشین اسما تعالیٰ بہت شکریہ تو تشریف کھین کے بہت اچھا لگا. مختر سے بھی ہم میسج کر دینا چاہتے ہیں, تھنک پازیٹیو ڈو پازیٹیو. واہ جی زبردست زبردست. جناب ڈاکٹر شاہدہ ندیم ہاشمی تعالیٰ بہت شکریہ تو تشریف کھین گئے. میسج کیا ویسے آج دے رہی ہیں؟ میسج یہ ہے کہ جڑے نیگیٹو تھاٹس ہیں انہوں کو لیٹ اٹ گو کر دیو, ان کی جگہ پازیٹیوٹی کو دیو تو بندہ رشتوں کو اچھے طریقے نال نبھا سکتا ہے. صحیح, زبردست زبردست. اور شاہ رخ خان سانوال, شاہ رخ بہت شکریہ. شاہ رخ نے بھی کچھ کہنا ہے, کہو اور لڑکے پھر ہمیں گانا سناؤ. بس آج کے ٹاپک کو لے کے میں کچھ بات کروں گا. جی ضرور. تو اس میں یہی ہے کہ رشتے کے ہیں کہ آپ کس کو کتنا کمپلیمنٹ کرتے ہو اور کس کو آپ کتنا ویٹ دیتے ہو, پرائورٹائز کرتے ہو.
تو I think there are millions of things, positive things to appreciate in life rather than focusing on few bad ones. تو I think کہ زندگی آسانی سے گزر سکتی ہے. زبردست زبردست، بہت شکریہ. اور لاسٹ گانا سننا چاہوں شاہ رخ کو.